أشهد أن محمد رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ہم اس وقت قرآن حکیم میں جس مقام پر ہیں اس کے ضمن میں یہ بات نوٹ کر لیجئے کہ یہ قرآن السعدین ہے. یہ مقام سورتوں کے جو دو گروپ میں نے آپ کو بتایا کہ ایک تو ہے منزلیں تلاوت کے لیے, جو سات منزلوں میں قرآن مجید منقسم ہے, تو دوسری منزل ختم ہو گئی توبہ پر اور تیسری منزل شروع ہو رہی ہے سورہ یونس سے. لیکن یہ کہ مکی اور مدنی صورتوں کے جو گروپ ہیں وہ مختلف ہیں. ان میں سے پہلا گروپ جو ہے وہ ختم ہوا تھا سورہ مائدہ پر اور دوسرا گروپ بھی سورہ توبہ پر ختم ہو گیا. تو یہ مقام ایسا ہے کہ جس میں یہ دونوں تقسیمیں آپس میں آ کر جڑ گئی ہیں. دو چیزیں قرآن السعدین, دو سعید چیزیں آپس میں مل گئی ہیں. دو گروپ پورے ہو گئے ہیں مکی مدنی صورتوں کے بھی اور دو منزلیں بھی مکمل ہو چکی ہیں. تیسرا گروپ شروع ہو رہا ہے اور تیسری منزل شروع ہو رہی ہے. اس تیسرے گروپ کے ضمن میں آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ اس میں مکیات جو ہیں ان کا بڑا طویل سلسلہ ہے. تعداد کے اعتبار سے تو ظاہر بات ہے کہ مکی صورتیں سب سے زیادہ آخری گروپ میں ہیں. چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں اور تعداد ان کی بہت ہے, لیکن حجم کے اعتبار سے مکیات کا سب سے بڑا سلسلہ یہ ہے. 14 صورتیں ہیں یہ جو سورہ یونس سے شروع ہو کر اور سورہ مومنون تک چلیں گی 18 پارے تک. 7 پارے تقریباً ہیں جو مسلسل مکیات پر مشتمل ہیں. اگرچہ بعض حضرات کے نزدیک اس میں کچھ اختلاف ہے تھوڑا سا سورہ ہجر کے بارے میں اور پھر یہ کہ سورہ حج کے بارے میں, لیکن جو بھی غور و فکر کے بعد جو رائے میری بنی ہے, مجھے انہی حضرات سے اتفاق ہے جن کے نزدیک یہ تمام صورتیں سورہ یونس, سورہ ہود, سورہ یوسف, سورہ رعد, سورہ ابراہیم, سورہ ہجر, سورہ نحل, سورہ بنی اسرائیل, سورہ کہف, سورہ مریم, سورہ طٰہٰ, سورہ انبیاء, سورہ حج, سورہ مومنون, 14 صورتیں جو ہیں یہ مکی ہیں. یوں سمجھئے کہ قرآن حکیم میں سب سے پہلے تو تقریباً 6.25 پارے پر پھیلا ہوا سب سے بڑا گروپ تھا کہ جو مدنی صورتوں کا تھا. تعداد 4 تھی, بقرہ, آل عمران, نساء اور مائدہ, لیکن 6.25 پارے. یہ 14 ہیں اور 7 پارے. ان میں یہ بات خاص طور پہ نوٹ کیجئے کہ اکثر و بیشتر اس میں 3-3 صورتوں کے گروپس ہیں. پہلے 3 ذرا بڑی صورتیں ہیں, پھر 3 نسبتاً چھوٹی صورتیں ہیں, پھر 3 ذرا بڑی صورتیں ہیں. یہ جو سب گروپس بنتے ہیں 3-3 صورتوں کے, ان میں سے 2 صورتوں کا تعلق آپس میں وہ زوجیت والا ہے, وہی ان کے درمیان نسبت زوجیت ہوگی. تیسرے کی حیثیت زمیمے کی ہے, وہ منفرد ہے, وہ ایک علیحدہ بات ہے. وہ جب ہم تیسری صورت پر آئیں گے تو اس پر انشاءاللہ بات کریں گے. ابھی پہلا جوڑا جو ہے سورہ یونس اور سورہ ہود, یہ دونوں جو ہیں صورتیں آپس میں وہی نسبت زوجیت رکھتی ہیں کہ جو اس سے پہلے ہم سورہ انعام اور آراف میں دیکھ چکے ہیں. چنانچہ آپ دیکھیں گے کہ سورہ یونس کے 11 رکوع ہیں, ان میں سے انباء الرسل صرف 2 رکوع, باقی 9 رکوع جو ہیں وہ التذکیر بآلاء اللہ, اللہ کی نعمتیں, اللہ کے احسانات, اللہ کی قدرتیں, اللہ کی صناعی, اس کے حوالے سے اللہ کی معرفت, یہ مین مضمون ہے. اور سورہ ہود کے 10 رکوعوں میں سے 6 رکوع ہیں, بلکہ اس سے زائد 6.5 کے قریب, کہ جو انباء الرسل پر مشتمل ہیں. باقی 4 سے کم ہیں کہ جو دوسرے مضامین جو ہیں, جو بھی رد و قضا ہے کفار کے ساتھ, یا اس کے اندر ظاہر بات ہے کہ التذکیر بآلاء اللہ کا مضمون بھی آ جائے گا, لیکن غالب حصہ جو ہے التذکیر بایام اللہ, اللہ کے وہ بڑے بڑے دن جن میں کہ قوموں کی ہلاکت کے فیصلے صادر ہوئے. پھر ایک عجیب بات آپ دیکھیں گے کہ سورہ ہود میں اور سورہ یونس میں ایک عجیب ریسیپروکل نسبت ہے. سورہ ہود میں
سورہ یونس میں جو دو رکوع ہیں انبیاء و رسل کے، ان میں سے آدھے رکوع میں حضرت نوح کا ذکر ہے، اب درمیان کے کسی رسول کا ذکر نہیں، اس کے بعد ڈیڑھ رکوع حضرت موسیٰ پر ہے۔ اس کے بالکل برعکس آپ کو ملے گا سورہ ہود میں، پورے دو رکوع حضرت نوح علیہ السلام کے ذکر پر ہیں۔ یہ سب سے زیادہ اہم مقام ہے، اگرچہ آپ کو معلوم ہے کہ 28ویں پارے میں ایک مکمل سورت ہے، 29ویں پارے میں سورہ نوح، لیکن یہ کہ بعض اعتبارات سے یہ مقام جو ہے وہ زیادہ جامع بھی ہے، زیادہ فضیلت والا بھی ہے، اور مسلسل دو رکوع جو ہیں حضرت نوح علیہ السلام کے حالات پر ہیں، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر وہاں پر صرف حوالے کے طور پر ہے، کچھ نہیں۔ تو ریسیپروکل جو نسبت ہوتی ہے نسبت زوجیت میں، وہ بھی آپ کو یہاں مل جائے گی۔ الف لام را، یہ حروف مقطعات ہیں، اور یہاں نوٹ کر لیجئے کہ اس سے پہلے الف لام میم، الف لام میم، الف لام میم صاد، یہ جو تین صورتوں کا آغاز ہوا ہے وہاں پر حروف مقطعات پس آیت مکمل ہو گئی تھی، یہاں آیت نہیں ہے، اور یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، یہ چیزیں کسی حساب کتاب پر نہیں ہیں، کوئی قاعدہ قانون نہیں ہے، نہ گرامر کا، نہ منطق کا، نہ نحو کا، نہ بیان کا، یہ صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتانے پر موقوف ہیں، ان کو کہتے ہیں توقیفی امور ہیں۔ یہ تلک آیات الکتاب الحکیم، یہ ایک بڑی حکمت بھری کتاب کی آیات ہیں۔ اکان للناس عجبا، کیا لوگوں کے لیے اس پر بہت تعجب ہو گیا ہے لوگوں کو، ان اوحینا الی رجل منہم، کہ ہم نے انہی میں سے ایک انسان پر وحی بھیج دی صلی اللہ علیہ وسلم۔ کس لیے بھیجی؟ ان انذر الناس، کے لوگوں کو خبردار کر دیجئے، وبشر الذین آمنوا، اور اہل ایمان کو بشارت دے دیجئے، ان لہم قدم صدق عند ربہم، کہ ان کے لیے ان کے رب کے پاس بہت اونچا مرتبہ ہے۔ قال الکافرون ان ھذا لساحر مبین، اس پر کافروں نے یہ کہا کہ یہ تو ایک کھلا جادوگر ہے، یعنی اس میں کون سے تعجب کی بات تھی؟ اللہ کی قدرت ہے، اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ نے انسانوں میں سے ایک کو چنا ہے، پسند کر لیا ہے، اس کے پاس اپنی وحی بھیجی ہے، اسے مامور کیا اس خدمت پر کہ جو صحیح راستہ اختیار کر لیں انہیں بشارت دیجئے، اور جو غلط راستے پر اڑے رہیں ان کو خبردار کر دیجئے۔ وہی لفظ دو، بشیر اور نذیر یہاں پر بھی آ رہے ہیں۔ ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام، یقیناً تمہارا رب وہ اللہ ہے جس نے آسمان بنائے اور زمین بنائی 6 دنوں میں، ثم استوی علی العرش، پھر وہ عرش پر متمکن ہو گیا، یدبر الامر، اور وہ تدبیر کرتا ہے اپنے معاملے کی۔ یہ میں نے ایک دفعہ آپ کو بتایا تھا، شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی شورہ آفاق کتاب ہے حجت اللہ البالغہ، اور اس کا جو پہلا باب ہے تو اللہ تعالیٰ کے تین افعال کا انہوں نے اس میں اس پر بحث کی ہے۔ ایک اللہ تعالیٰ کا فعل ہے ابداع، کریشن ایکس نہیلو، عدم محض سے کسی شے کو وجود بخشنا، ایک ہے خلق، کسی شے سے دوسری شے بنانا، تیسرے تدبیر، یدبر الامر، اب اس میں تدبیر فرما رہا ہے، اس کے اپنے نقشے ہیں، اپنی پلاننگز ہیں، اپنی مشیت ہے، اس کے مطابق اس نظام کو چلا رہا ہے۔ ما من شفیع الا من بعد اذنہ، نہیں ہے کوئی بھی شفاعت کرنے والا مگر اس کی اجازت کے بعد۔ اب یہاں وہی سورہ بقرہ میں جو آیت الکرسی میں آیا تھا استثناء کے ساتھ شفاعت کا، اس بات وہ یہاں بھی ہے۔ ذالکم اللہ ربکم، وہ ہے اللہ تمہارا رب، تمہارا مالک، تمہارا آقا، فاعبدوہ، پس اسی کی بندگی کرو، اسی کی پرستش کرو۔ افلا تذکرون، تو کیا تم نصیحت اخذ نہیں کرتے، دھیان نہیں کرتے؟ الیہ مرجعکم جمیعا، تم سب کا لوٹنا اسی کی جانب ہے، وعد اللہ حقا، اور یہ وعدہ ہے اللہ کا پکا، سچا، پختہ۔ انہ یبدأ الخلق ثم یعیدہ، وہی ہے کہ جو پہلے پیدا کرتا ہے خلق کو پھر وہ اعادہ کر دے گا، یعنی یہ کہ اگر پہلی مرتبہ پیدا کرنا اس کے لیے مشکل نہیں تھا تو دوسری مرتبہ کرنا کیوں مشکل ہو جائے گا؟ یہ تو بڑی معقول بات ہے، کسی بھی کام کو کرنا پہلی مرتبہ زیادہ مشکل ہوتا ہے، دوسری مرتبہ کرنا آسان ہوتا ہے، لہذا جب کہ اس نے پیدا کیا ہے تو کیوں نہیں وہ دوبارہ پیدا کر دے گا؟ لیجزی النذین آمنوا، اور وہ دوبارہ اس لیے پیدا کرے گا تاکہ وہ جزا دے اہل ایمان کو، جنہوں ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے اچھے عمل کیے، بالقسط، انصاف کے ساتھ، ان کی جو بھی خدمتیں ہیں، ان کی جو بھی انہوں نے ایثار کیا ہے، جو اللہ کے دین کے لیے، اللہ کے لیے جو مشقتیں جھیلی ہیں، جو قربانیاں دی ہیں، ان کی پوری قدردانی ہو، قدر افزائی ہو، ان کو خلعتیں دی جائیں، انہیں نوازا جائے۔ والذین کفروا، اور جو لوگ کے کفر کریں، لہم شراب من حمیم، ان کے لیے پینے کے لیے ہوگا کھولتا ہوا پانی، وعذاب علیم، اور دردناک عذاب ہوگا، بما کانوا یکفرون، اس کفر کی پاداش میں جو وہ کرتے رہے۔
هُوَ الَّذِي جَعَلَ الشَّمْسَ ضِيَاءً وہی ہے کہ جس نے زمین جو سورج کو بنا دیا چمکدار چمکتا ہوا، وَالْقَمَرَ نُورًا اور چاند کے اندر بھی نور رکھ دیا، وَقَدَّرَهُ مَنَازِلَ یہاں ذرا نوٹ کر لیجئے کہ سورج چونکہ خود اس کے اندر جو کمبسچن کا عمل جاری ہے اور اس کے لیے وہاں پر جو لفظ آیا ہے وہ سورج کے لیے وہ ضیاء ہے، لیکن یہی روشنی اگر کہیں ریفلیکٹ ہو کر آئے گی تو وہ نور کی شکل میں ہے، اور یہ ہمیں معلوم ہے کہ چاند کی روشنی اور سورج کی روشنی میں بڑا بنیادی فرق ہے، اسی لیے قرآن مجید نے بھی دو مختلف الفاظ استعمال کیے، هو الذی جعل الشمس ضیاء والقمر نورا، اس کی اپنی چمک ہے اور یہاں وہ ریفلیکٹڈ روشنی ہے، وقدرہ منازلہ اور اس نے اس چاند کی منزلیں مقرر کر دیں، لتعلموا عدد السنین والحساب تاکہ تم گنتی کر سکو برسوں کی اور حساب کر سکو، ما خلق اللہ ذلك الا بالحق اللہ نے یہ سب کچھ پیدا نہیں کیا مگر حق کے ساتھ، یہ ایک سنجیدہ تخلیق ہے، یہ ایک بامقصد تخلیق ہے، ایک نتیجہ خیز تخلیق ہے، یفصل الآیات لقوم یعلمون اور وہ تفصیل بیان کرتا ہے اپنی آیات کی ان لوگوں کے لیے جو علم حاصل کرنا چاہیں، ان فی اختلاف اللیل والنہار یقیناً آسمان یقیناً رات اور دن کے عدلنے بدلنے میں، وما خلق اللہ فی السماوات والارض اور جو کچھ اللہ نے بنایا ہے آسمانوں میں اور زمین میں، لا آیات لقوم یتقون یقین نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے کہ جن کے اندر کچھ خوف ہے کچھ تقویٰ ہے جن کی اخلاقی حس بیدار ہے، ان الذین لا یرجون لقاءنا یہ ذرا الفاظ یہاں نوٹ کر لیجئے، یہ صورت میں بار بار آئیں گے، ان الذین لا یرجون لقاءنا بے شک وہ لوگ کہ جو ہم سے ملاقات کے امیدوار نہیں ہیں، یہ اصل میں خاص جو ہے نفسیاتی کیفیت کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ انسان اگر ذرا غور کرے تو یہ انسانی زندگی جو دنیا میں ہم گزارتے ہیں وہ کیا ہے، عمر دراز مانگ کے لائے تھے چار دن، دو آرزو میں کٹ گئے، دو انتظار میں، یہ عمر جتنی بھی ہوتی ہے کچھ حصہ جو ہے وہ شروع کا وہ ناسمجھی میں گزر گیا، بچپن کا کھیل کود ہے وہ نکل گیا، ابھی شعور آیا ہی تھا، جوانی آئی طاقت آئی کہ کچھ ہی عرصے کے بعد بڑھاپا طاری ہو گیا، کہ لا یعلم من بعد علم شیئا، تو کیا بس زندگی یہی زندگی ہے اور کیا اسی کے لیے انسان کو اشرف المخلوقات کہا جائے، اس زندگی کا مقصد کیا ہے، انسان جو بھی غور کرے گا سوچے گا کہ تو ہی ناداں چند کلیوں پر قناعت کر گیا، ورنہ گلشن میں علاج تنگیے داما بھی تھا، زندگی صرف یہ زندگی نہیں ہے، تو اسے پیمانہ امروز و فردا سے نہ ناب جاویدا پہم دوا ہر دم جواں ہے زندگی، یہ زندگی تو بڑی طویل ہے بہت طویل ہے، انسان اشرف المخلوقات ہے، یہ تو عارضی سا ایک وقفہ ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمارا امتحان لینے کے لیے خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اصل زندگی جو ہے وہ تو بڑی طویل ہے، اصل زندگی وہ ہے، ان دار الاخرت لہی الحیوان لو کانوا یعلمون، اصل میں تو آخرت کا گھر جو ہے وہ ہے اصل زندگی، کاش کہ انہیں معلوم ہوتا، لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کے ذہن اتنے محدود ہیں، جن کی سوچ اتنی محدود ہے، جن کا افق ذہنی جو ہے اس قدر تنگ ہے کہ وہ اس پر بھی مطمئن ہیں، ریجھے ہوئے اس زندگی کے اوپر مطمئن ہیں، لگے ہوئے اسی میں، مگن ہیں اسی میں، بلکہ کہنا چاہیے گم ہو گئے اسی میں، کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم ہے اور مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق، تو ان الذین لا یرجون لقاءنا وہ لوگ جو ہم سے ملاقات کے امیدواری نہیں، ورضوا بالحیات الدنیا اور وہ دنیا کی زندگی پر راضی ہو گئے مطمئن ہو گئے، واطمأنوا بها اس پر مطمئن ہو گئے، والذین هم عن آیاتنا غافلون اور جو ہماری آیات سے غافل ہیں دیکھتے ہی نہیں، کھول آنکھ زمین دیکھ فلک دیکھ فضا دیکھ، کس کو موقع ملتا ہے، نہ زمین دیکھنے کا فلک دیکھنے کا فضا دیکھنے کا، آدمی اپنے چکروں میں اپنے ہی معاش کے دھندوں کے اندر اس طریقے سے مصروف ہوتا ہے کہ آفاقی یا انفسی آیات کی طرف توجہ کرنے کا وقت ہی نہیں ملتا، ان الذین وہم اولئک مآواہم النار یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا ٹھکانہ آگ ہے، بما کانوا یکسبون اس اپنی کمائی کی بدولت کی جو وہ کر رہے ہیں، ظاہر بات ہے کہ جب نہ اللہ کی طرف دھیان ہے نہ آخرت کا دھیان ہے تو پھر کیا کریں گے، بابر بیش کوش کے عالم دوبارہ نہیں، حلال سے حرام سے جائز سے ناجائز سے جس طرح بھی کوئی جھوٹی مسرت حاصل کی جا سکے، کوئی عارضی سی خوشی حاصل کی جا سکے، کوئی دل کو بہلانے کے لیے کوئی کھلونے حاصل کیے جا سکے، آدمی اسی میں لگا رہے گا، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات یهدیهم ربهم بإيمانهم یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے ان کو ہدایت دے گا ان کا رب ان کے ایمان کے ذریعے یا ان کے ایمان کے باعث، ان کو پہنچا دے گا کہاں، تجری من تحتہم الانہار ان کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، فی جنات النعیم نعمتوں والے باغات میں،
दावाहुम फिया सुभानक अल्लाहुम्मा, वो वहां पर दुआएं करते रहेंगे अल्लाह से, फिर भी उनकी मुनाजात वहां जारी रहेगी जन्नत के अंदर भी, सुभानक अल्लाहुम्मा, अल्लाह तू पाक है, परवरदिगार तू पाक है, तू हर ज़ौफ से, हर ऐब से, हर नक्स से, हर एहतियाज से तू मुबर्रा है, मुनज़्ज़ा है, आला है, अरफा है। तहियतुहुम फिया सलाम, और आपस में अहले जन्नत एक दूसरे को ग्रीटिंग्स करते रहेंगे, सलाम कीलन सलामन सलामा, सलाम सलाम ही की हर तरफ से आवाजें आएंगी। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, और उनकी दुआ और मुनाजात उसका इख्तिताम होता है हमेशा इस बात पर कि कुल हम्द, कुल तारीफ, कुल सना उस अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का रब है। वलो युअज्जिलुल्लाहु लिन्नासि शर्र इस्तेजालहुम बिलखैर, अगर अल्लाह ताला लोगों के लिए खराबी में, शर में भी उतनी ही जल्दी करता जितनी कि वो चाहते हैं खैर में। अब आदमी चाहता है कि जो भी काम कर रहा है उसके नतीजा निकल आए, जल्दी से जल्दी निकल आए, लेकिन यह कि जो गलती कर रहा है उसका नतीजा भी अल्लाह उसी तरह जल्दी निकाल दे, तो अल्लाह ताला तो बड़ा हलीम है, वो तुम्हारे अच्छे अमाल का बदला भी जो देगा तो वक्त आने पर देगा, और जो तुम्हारी गलतियां हैं, गुनाह हैं, सख्तियां जो तुम कर रहे हो, मासियत, उसकी सजा में भी वो जल्दी नहीं करता। वलो युअज्जिलुल्लाहु लिन्नासि शर्र इस्तेजालहुम बिलखैर, अगर अल्लाह जल्दी कर देता लोगों के लिए बुराई जैसे कि वो जल्दी मांगते हैं खैर, लक़ुदिया इलैहिम अजलहुम, तो उनकी अजल कभी की पूरी हो चुकी होती, उनकी मुद्दत उम्र खत्म हो चुकी होती। फनज़रुल्लज़ीना ला यरजूना लिक़ाना, फिर वो अल्फाज आए, और फिर हम छोड़ देंगे उन लोगों को जो हमारे से मुलाकात के उम्मीदवार ही नहीं, बड़ा शान इस्तग़ना है, वो हमसे मिलना नहीं चाहते तो हमें उनसे क्या दिलचस्पी है, वो हमसे मुलाकात के खाहा नहीं तो हमें भी अब उनकी तरफ कोई इल्तिफात नहीं। नजर उल्लजीना लिका नाफी तुगयान या महून, हम छोड़ देंगे उन लोगों को जो हमसे मुलाकात के उम्मीदवार नहीं है कि वह अपनी सरकशी के अंदर अंधे होकर बढ़ते चले जाए। वैदा मसल इंसान अब दुर्रो, और जब इंसान को कोई तकलीफ पहुंचती है, दाना ले जम्बे ही, वह हमें पुकारता है, दुआ करता है, लेटा हुआ पहलू के बल, और कायदन या बैठा हुआ, और कायमन या खड़े हुए। फलम्मा कशफना अन्हु दुर्रहु, और जब हम उससे उसकी उस तकलीफ को दूर कर देते हैं, मर्रा कअल्लम यदउना इला दुर्रि मस्सा, फिर वो ऐसे चल देता है जैसे उसने कभी हमें पुकारा ही नहीं था, कि वो तकलीफ हुई नहीं थी उसे, कोई तकलीफ हुई वो उसने पुकारा हमें भूल जाता है। कज़ालिका ज़ुय्यिना लिल्मुसरिफीना मा कानू यअमलून, इस तरीके से मुज़य्यन कर दिया गया है इन हद से बढ़ने वालों के लिए, बेबाक लोगों के लिए उनके आमाल को, यानी ढिटाई इनके अंदर इतनी हो गई है, जरा तकलीफ हम दे दें तो हमें गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा कर जो है दुआएं मांग मांग कर वो जो है अपनी पूरी पूरी रात गुजार देंगे, और जब वो तकलीफ रफा हो जाए तो ऐसे भूल जाएंगे हमें जैसे हमें जानते ही नहीं। वलकद अहलकना कुरून मिन क़ब्लिकुम, और हमने तुमसे पहले भी बहुत सी नस्लों को और कौमों को हलाक किया, लम्मा ज़लमू, जब उन्होंने गुनाह की रविश इख्तियार की, जुल्म का रवैया इख्तियार किया। व जातहुम रुसुलहुम बिलबैनात, और उनके पास भी आए थे उनके रसूल बैनात लेकर, वाज़ह तालीमात लेकर। व मा कानू लियूमिनू, लेकिन वो नहीं थे ईमान लाने वाले। कज़ालिका नज़्ज़िल क़ौमल मुजरिमीन, इसी तरह हम बदला दिया करते हैं मुजरिम लोगों को। सुम्मा जअलनाकुम खलाइफ फिल अर्ज़ मिन बादिहिम, फिर उनके बाद हमने तुम्हें जमीन में उनका जानशीन बना दिया। लिनन्ज़ुरा कैफ़ा तअमलून, ताकि हम देखें कि तुम क्या करते हो, यानी यह कि यह जिंदगी जो है दुनिया की इनफरादी सतह पर भी हर शख्स जो है कुलजुमे हस्ती से तू उबरा है मानिंदे हबाब, इस ज़ियां खाने में तेरा इम्तिहान है जिंदगी, तो हर शख्स जो है 30 40 50 60 70 बरस का इम्तिहान दे रहा है, और कौमें होती हैं, उम्मतें होती हैं, वो भी एक मजबूई और एक तवील हिसाब के साथ जो है उनका भी आजमाइश का दौर होता है, उनकी भी आजमाइश हो रही है। सुम्मा जअलनाकुम खलाइफ फिल अर्ज़ मिन बादिहिम लिनन्ज़ुर कैफ़ तअमलून, वइज़ा तुतला अलैहिम आयातुना बय्यिनातिन, और जब इनको पढ़कर सुनाई जाती हैं हमारी रोशन आयात, क़ाला अल्लज़ीना ला यरजूना लिक़ाना, फिर वही लफ्ज़ आ गया, कहते हैं वो लोग कि जो हमसे मुलाकात के उम्मीदवार नहीं हैं, जब हमसे मुलाकात के उम्मीदवार नहीं, हमारी आयात की तरफ मुतवज्जे नहीं, इस्तेहज़ा करते हैं, उनको संजीदगी से सुनने की कोशिश ही नहीं करते, वो क्या कहते हैं, कुरान गैर हाजा और बदल हो, ए मोहम्मद इस कुरान के सिवा कोई कुरान आप पेश करें या इसमें कोई तरमीम करें, इट्स टू रिजिड, ये तो बहुत सख्त है, आखिर हमारी भी कोई बात मानी जानी चाहिए, कोई कंप्रोमाइज होना चाहिए, कुछ गिव एंड टेक होना चाहिए, कुछ हमारे बाबूदों को आप माने, कुछ हम आपकी बातें मान लें,
کوئی نہ کوئی مصالحت کی روش ہونی چاہیے. یہ قرآن تو بالکل انکمپرومائزنگ ہے, بہت ریجڈ ہے. اعتب قرآن غیر حاضہ, اس کے علاوہ کوئی قرآن لائیے تو ہم مان لیں گے, او بدل ہو یا اسی میں کچھ ترمیم کر لیجئے, تھوڑی بہت چیزیں نکال دیجئے اس میں سے. قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی, اے نبی کہہ دیجئے میرے لیے ہرگز ممکن نہیں ہے کہ میں اس میں اپنے جی سے اپنی طرف سے کوئی تبدیلی کر دوں. ان اتبع الا ما یوحى الی, میں تو خود پیروی کرتا ہوں اس کی جو میری طرف وحی کی جا رہی ہے, میں پابند ہوں, میں اس کے اندر کوئی کمی بیشی کوئی ترمیم و تنسیخ نہیں کر سکتا. انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم, مجھے خود ڈر ہے اگر میں اپنے پروردگار کی نافرمانی کروں گا تو ایک بڑے دن کے عذاب کی پکڑ میں آ جاؤں گا. قل لو شاء اللہ ما تلوته علیکم, ان سے کہیے دیکھو اگر اللہ چاہتا میں یہ قرآن اس تمہیں پڑھ کر نہ سناتا, ولا ادراکم بھی نہ میں یہ تم تک پہنچاتا, تمہیں واقف کراتا اس سے, فقد لبثت فیکم عمرا من قبلہ, تو اس سے پہلے بھی میں تمہارے درمیان ایک عمر گزار چکا ہوں, 40 برس تمہارے مابین رہا ہوں, میں نہ کوئی شاعر تھا نہ ساحر تھا, نہ میں نے کہیں کوئی مراقبے سیکھے, نہ کہیں کہانت جا کر سیکھی, میں نے کہیں بھی میری اس طرح کی کوئی دلچسپی رہی ہے تمہارے علم میں ہے, کہیں میں نے کوئی مشق کی ہو. اگر کوئی شخص ادیب بننا چاہتا ہے تو بہرحال کوئی مشق کرتا ہے, کوئی شعر کہنا چاہتا ہے تو مشق کرتا ہے, پھر رفتہ رفتہ منج جاتا ہے, اس کی صلاحیت نکھر جاتی ہے. تم نے میرے پوری 40 برس کی زندگی میں کوئی ایسی شے دیکھی؟ قد لبثت فیکم عمرا من قبلہ, اس سے پہلے میں تمہارے درمیان ایک عمر گزار چکا ہوں. فلا تعقلون, تو کیا عقل سے کام نہیں لیتے؟ فمن اسلم ممن افترا علی اللہ کذبا, تو کون بڑھ کر ظالم ہوگا اس سے جس نے اللہ کی طرف جھوٹ بات منسوب کی؟ یعنی اگر یہ قرآن جو میرے پاس آ رہا ہے اللہ کی طرف سے نہیں ہے اور میں گھڑ کر پیش کر رہا ہوں تو مجھ سے بڑھ کر ظالم کوئی نہیں, مجھ سے بڑا گناہ گار کوئی نہیں. لیکن دوسری طرف اور کس سبب آیات ہیں, اور اگر یہ واقعتاً اس کی آیات ہے تو جو ان کو جھٹلا دے گا اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں. تو یہ دونوں چیزیں جو ہیں برابر کی چوٹ اب آ گئی ہیں, اب ہر شخص کو دیکھنا ہے کہ وہ کیا روش اختیار کر رہا ہے. انہ لا یفلح المجرمون, یقیناً مجرم لوگ جو ہیں وہ فلاح نہیں پایا کرتے. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ, اور یہ لوگ پوچھتے ہیں پرستش کرتے ہیں اللہ کے سوا ایسی چیزوں کی کہ جو نہ انہیں کوئی نقصان پہنچا سکتی ہے نہ نفع پہنچا سکتی ہے. وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ, اب یہ آ گیا ان کا عقیدہ کہ وہ جو اہل مکہ تھے اہل عرب تھے وہ یہ نہیں کہتے تھے کہ یہ ہمارے بت جو ہیں یہ کریٹرز آف دی یونیورس ہیں, کائنات کے پیدا کرنے والے. نہیں, کائنات اللہ نے بنائی ہے, مدبر بھی وہی ہے. ہاں یہ جو ہیں ہمارے بت, ہم نے جن دیویوں دیوتاؤں کے نام پر یہ تراش رکھے ہیں, یہ لاڈلے ہیں اللہ کے, چہیتے ہیں, یہ یا اولیاء اللہ ہیں بڑے اونچے مقربین بارگاہ ہیں, یا یہ ہے کہ اللہ کی بیٹیاں ہیں, تو یہ ہماری سفارش کریں گی اللہ کے. ہاں اولائے شفعاؤنا عند اللہ, وہ ہمارے شفعاء ہیں, سفارشی ہیں اللہ کے ہاں. قل اتنبئون اللہ بما لا یعلم فی السماوات ولا فی الارض, کہیے کیا تم اللہ کو بتانا چاہتے ہو وہ شے جو وہ نہیں جانتا آسمانوں اور زمین میں؟ یہ وہی بات ہے جو آیت الکرسی میں میں بیان کر چکا ہوں کہ یہ شفاعت ہوگی کیسے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء, آخر کو گواہ کوئی سفارش کیا کہے گا سفارشی کھڑے ہو کر کہ اللہ تجھے معلوم نہیں, یہ آدمی میں جانتا ہوں یہ اچھا آدمی ہے یہ ٹھیک آدمی ہے, تو نہیں جانتا میں جانتا ہوں, کوئی کہہ سکتا ہے؟ قل اتنبئون اللہ, اللہ کو بتانا چاہتے ہو, بما لا یعلم فی السماوات ولا فی الارض, اور پھر یہ کہ اس کا دوسرا مفہوم یہ بھی ہوگا کہ وہ ہستیاں جن کو کہ تم شفاع سمجھتے ہو وہ تو کچھ جانتے ہی نہیں, نہ آسمان میں کیا ہے نہ زمین میں ہے, وہ اللہ کو کیا بتائیں گی کہ یہ معاملہ جو ہے اس کیس کے فیکٹس جو فائل پر نظر آ رہے ہیں وہ ذرا مختلف ہیں اور اصل فیکٹس آف دی کیس ذرا مختلف ہیں, وہ کیا بتائیں گے؟ سبحانہ وتعالی عما یشرکون, بہت پاک اور بلند و بالا ہے وہ اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے جو شرک کر رہے ہیں. وما کان الناس الا امۃ واحدہ, اب یہ وہی بات آ گئی جو ہم آیت الاختلاف سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں, اور نہیں تھے لوگ مگر ایک ہی امت, حضرت آدم علیہ السلام سے نسل چلی ہے تو ابتدا میں تو ایک ہی امت تھی. امتا واحدۃ فاختلفوا, بعد میں انہوں نے اختلاف کیا. ولولا کلمۃ سبقت من ربک, اور اگر نہ ہوتی ایک بات جو تیرے رب کی طرف سے پہلے ہی طے پا چکی ہے, یعنی ہر امت کے لیے ایک اجل ہے, ولکل امۃ اجل, ہر فرد کی ایک اجل ہے, ہر امت کی اجل ہے, ہر قوم کی اجل ہے, اس پوری کائنات کی ایک اجل ہے, اس دنیا کی ایک اجل ہے,
तो अगर वो बात तय न हो चुकी होती वह नौला कलिमतुन सबकत मिन रब्बिका लक़ुदिया बैनहुम फीमा फी यख्तलिफून, तो फैसला कर दिया जाता इनके माबैन उन तमाम चीजों में जिनमें ये इख्तलाफ कर रहे हैं। वयकूलून लौला उन्ज़िला अलैहि आयतुम मिन रब्बिही, वही मज़मून चला आ रहा है और वो कहते हैं क्यों नहीं उतारी गई कोई निशानी, कोई मौजज़ा, कोई हिस्सी मौजज़ा इन पर इनके रब की तरफ से। फ़क़ुल इन्नमल ग़ैबु लिल्लाह, कह दीजिए ये गैब के सारे खजाने अल्लाह के इख्तियार में हैं। फ़ंतज़िरू, बस इंतजार करो, इन्नी मअकुम मिनल मुंतज़िरीन, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार कर रहा हूँ कि मशीयत एज़दी से कब क्या शय ज़हूर में आती है। वइज़ा अज़क़ना लिन्नासि रहमतन मिन बादि ज़र्रा मस्सतहुम, और जब हम लोगों को कुछ अपनी रहमत का मजा चखाते हैं उस तकलीफ के बाद जो उनके ऊपर आ गई थी, इज़ा लहुम मकरुन फी आयातिना, तो फिर वो हमारी आयात के बारे में साजिशें शुरू कर देते हैं। ये मालूम होता है कि मक्के में भी मुख्तलिफ रिवायात से है कि छोटी छोटी तकलीफें जो हैं हुजूर की बेइज्जत के बाद, कहीं कोई कहत भी एक बड़ा शदीद पड़ा और मुख्तलिफ किस्म की तकालीफ आती थी, तो उसमें उनके दिल कुछ पसीज जाते थे। मालूम होता था कि कुछ हुजूर के पास आकर बैठने लगे, कुछ सुनने लगे, कुछ तवक्को हुई कि शायद ये कुछ अब माइल हो जाएंगे, मान लेंगे। लेकिन जब वो तकलीफ रफा हो गई और अल्लाह की रहमत आ गई, वइज़ा अज़क़ना नास रहमतन मिन बादि ज़र्रा मस्सतहुम इज़ा लहुम मकरुम फी आयातिना, फिर वो हमारी आयात के साथ साजिशें शुरू कर देते हैं, उनके खिलाफ रेशा दवानियां शुरू कर देते हैं। क़ुलिल्लाहु अस्रअ मकरा, इनको बता दीजिए कि अल्लाह ताला की चालें तदबीरें कहीं ज्यादा तेज हैं। तुम भी कर रहे हो, चालें चल रहे हो, तदबीरें कर रहे हो, लेकिन अल्लाह की जो तदबीरें हैं उनकी रफ्तार जो है उसका मुकाबला तुम नहीं कर सकोगे। इन्ना रुसुलना यक्तुबूना मा तमकुरून, और हमारे जो फरिश्ते हैं, हमारे जो पैगंबर हैं, वो बैठे हुए हैं और लिख रहे हैं जो भी तुम चालें चल रहे हो, जो साजिशें कर रहे हो। हुवल्लज़ी युसय्यिरुकुम फिल बर्रि वल बहर, वही है जो तुम्हें सैर कराता है बर में भी और बाहर में भी, खुश्की में भी और दरिया में भी, यानी लिए फिर रहा है। जैसे कि अल्लाह ताला जो है वो उस खुद इंसानों के लिए सारा उसका जो निज़ाम तबई है, ये कानून कुदरत है, गोया कि ये एक अल्लाह ताला ने सवारी बनाया हुआ है कि वो लोगों को लेकर चल रही है। हुवल्लज़ी युसय्यिरुकुम फिल बर्रि वल बहर हत्ता इज़ा कुंतुम फिल फुल्क, यहाँ तक कि जब तुम किसी कश्ती में होते हो, जहाज में होते हो, वह जरैना बेहिम, और वो कश्तियां चल रही होती हैं उनको लेकर, बेरीहिम को ये बतिन, एक खुशगवार और हवा के साथ, मुआफिक हवा चल रही है, खुशगवार हवा चल रही है और कश्तियों का काफिला जो है वो चल रहा है। फरे हु बेहा, बड़े खुश हैं, बड़े आराम से चल रहे हैं, उनके कुछ वो पीने पिलाने की महफिल भी चल रही हो, कुछ खाने पीने का सिलसिला भी हो रहा हो, ऐश हो रहे हैं। जाथारीहुन आसिफुन, कि अचानक फिर एक झक्कर चलना शुरू होता है, तेज हवा आती है। वजाहुमुल मौजु मिन कुल्ले मकानिन, और फिर यह कि मौज हर तरफ से आती है, पहाड़ जैसी मौजें उठ उठ कर आ रही हैं उनकी तरफ। वज़न्नु अन्नहुम मुहीता बिहिम, और उस वक्त फिर वो ये गुमान कर लेते हैं, यकीन कर लेते हैं कि अब तो हमारा वक्त आ गया, हमें घेर लिया गया, हम जो घिर गए। दाउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, उस वक्त वो पुकारते हैं अल्लाह को, उसके लिए अपनी इताअत को खालिश करते हैं। उस वक्त उन्हें कोई देवी याद नहीं आती, कोई देवता याद नहीं आता। चुनांचे ये वाकया है बहुत अहम, ये जो हम सूरह तौबा में पढ़ आए हैं कि जब मुशरिकीन अरब से कह दिया गया कि ये चंद महीनों की तुम्हें मोहलत दी गई है, इसके अंदर अंदर या ईमान लाओ और या तुम्हें कत्ल कर दिया जाएगा, तो एक चीज जो इम्प्लाइड थी इसमें कि या फिर इस मुल्क को छोड़कर चले जाओ। तो अबू जहल का बेटा इकरमा, बाद में ईमान ले आए हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो भागे। अब अबू जहल के बेटे थे तो जैसा बाप पिता पर पूत पति पर घोड़ा, तो वो सरकश अबू जहल का बेटा इकरमा जो है उसने कहा ठीक है, मैं इस जबरदस्ती का इस्लाम तो मैं नहीं लाऊंगा, लिहाजा वो अरब को छोड़कर अब हिजरत कर रहे हैं हबशा की तरफ। वो समंदर में थे कि वहां पर जो है बहुत जबरदस्त हवा चली और तूफान आ गया। अब वहां जितने लोग थे सबके सब मुशरिक थे, लेकिन पुकारा उन्होंने अल्लाह को, सिर्फ अल्लाह को, किसी को नहीं, ना लात को, ना उज़्ज़ा को, ना हुबल को, ना मनात को, किसी को नहीं। इस पर ये चौंके कि ये बात जिसको अब हम पुकार रहे हैं तकलीफ में, इसी को पुकारने की दावत तो मोहम्मद दे रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उनके तबीयत जो है माइल हुई, वापस आए, ईमान ले आए, और फिर वो बड़े ही यूँ समझिए कि बहुत ज़बरदस्त मुजाहिद साबित हुए, और ये जो मुनकिरीन ज़कात थे इनके खिलाफ और मुर्तदीन के खिलाफ उन्होंने जिहाद में बड़े कारहाए नुमाया सर अंजाम दिए, हज़रत इकरमा इब्न अबी जहल।
تو یہ جو ایک ہے کہ فطرت انسانی کے اندر تو صرف ایک ہی اللہ کے لیے ہے بات، باقی یہ سب تم نے کچھ گھڑ لیے ہیں، لیکن یہ ملمہ اتر جاتا ہے، ذرا رگڑا لگے تو اوپر کے ملمے اتر جائیں گے، جو اصل فطرت کے اندر اللہ کی جو معرفت ہے اور اللہ کا جو علم اور ایمان ہے وہ ابھر کر آ جائے گا۔ دعو اللہ مخلصین لہ الدین، تو وہ پکارتے ہیں اللہ کو اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے، لئن انجیتنا من ہذہ، کہ اللہ تو نے اگر ہمیں اس مصیبت سے نجات دے دی، لنکونن من الشاکرین، تو ہم ہو جائیں گے یقیناً بہت شکر کرنے والوں میں، شکر گزار۔ فلما انجاہم اذا ہم یبغون فی الارض بغیر الحق، اور جب اللہ انہیں نجات دے دیتا ہے تو پھر وہ بغاوت کرتے ہیں زمین میں، نہ پھر سرکشی ہے، پھر اللہ کے سوا اوروں کو پکارا جا رہا ہے۔ یا ایھا الناس انما بغیکم علی انفسکم، اے لوگو اے انسانوں، تمہاری یہ ساری بغاوت اور ساری شرارت، اس کا وبال تمہاری اپنی جانوں پر آئے گا۔ متاع الحیات الدنیا، اور یہ دنیا کی زندگی کا تھوڑا سا ساز و سامان ہے، برتنے کی چیزیں جو تم برت رہے ہو۔ ثم الینا مرجعکم، پھر ہماری ہی طرف تم سب کو لوٹنا ہے۔ فننبئکم بما کنتم تعملون، پھر ہم تمہیں بتلا دیں گے جو کچھ کہ تم کرتے رہے تھے۔ انما مثل الحیات الدنیا کما انزلناه من السماء، اس دنیا کی زندگی کی مثال تو ایسے ہے جیسے کہ پانی جو ہم برساتے ہیں بلندی سے، آسمان سے۔ فاختلط به نبات الارض، تو اس کے ساتھ نکل آتا ہے زمین سے سبزہ۔ پانی برسا، زمین بے آب ہو گیا تھی، کوئی ہریالی نہیں تھی، نہ کوئی گھاس ہے، کچھ نہیں ہے۔ بارش کے بعد جو ہے زمین کے اندر سے ہی پھر وہ ہریاوت ابھر کر آ گئی ہے۔ فاختلط به نبات الارض، نبات تو زمین میں موجود تھی، اس کو نکالنے کا ذریعہ پانی بنا ہے۔ مما یاکل الناس، جس میں سے کہ لوگ بھی کھاتے ہیں، ون انعام، اور جو چوپائے ہیں اور حیوانات ہیں وہ بھی کھاتے ہیں۔ حتی اذا اخذت الارض زخرفها، یہاں تک کہ جب زمین خوب اپنا سنگھار کر لیتی ہے۔ اب یہ دیکھیے بڑی خوبصورت الفاظ ہیں، زمین جب اس میں سرسبز ہے، شاداب ہے، کہیں آپ نے دیکھا کہ کہیں جو ہے وہ سرسوں کے پھول ہیں، وہ پیلا گہنا جو ہے اس نے پہنا ہوا ہے، تو قرآن مجید نے لفظ استعمال کیا جب وہ اپنا پورا طرح سنگھار کر لیتی ہے۔ حتی اذا اخذت الارض زخرفها، وہ اپنی پوری رونق اور چمک دمک حاصل کر لیتی، وزینت، اور خوب مزین ہو جاتی ہے، سولہ سنگھار کر لیتی ہے۔ وزن اہلھا انہم قادرون علیہا، اور اس زمین کے مالک جو ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اب ہم اس پر قادر ہیں، یعنی فصل ہماری تیار ہے، بس اب کل دو دن کی بات ہے یا پرسوں کاٹنی شروع کریں گے، اب ہم جا کے کھتے بھر لیں گے یا اناج لے جائیں گے یا پھل لے جائیں گے۔ لیکن کیا ہوتا ہے، اتاہا امرنا لیلن و نہارا، کہ اچانک ہمارا ایک حکم آتا ہے اس کھیتی پر یا اس باغ پر، رات کے وقت یا دن کے وقت۔ فجعلناها حصیدا کلم تغن بالامس، اور ہم اس کھیتی کو یا اس باغ کو ایسا کر دیتے ہیں کہ جیسے وہ کھیت کٹ چکا یا باغ اجڑ چکا، جیسے کہ وہ تھا ہی نہیں، ساری ان کی محنت تکارت گئی، ساری ان کی امیدیں جو ہے پانی پھر گیا۔ یہی معاملہ انسان کا ہے، محنت کرتا ہے، مشقت کرتا ہے، لیکن جب وقت آئے گا موت کا، جب آنکھ کھلی گل کی، تو موسم تھا خزاں کا، تو معلوم ہوگا کہ کچھ بھی نہیں ہے۔ کذالک نفصل الآیات، اسی طرح ہم اپنی آیات کو تفصیل کرتے ہیں، لقومی یتفکرون، ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لیں۔ واللہ یدعو الی دار السلام، اور دیکھو اللہ بلا رہا ہے تمہیں سلامتی کے گھر کی طرف۔ ویہدی من یشاء الی صراط مستقیم، اور وہ ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، اور یا ہدایت دیتا ہے جو ہدایت کا طالب ہوتا ہے اس کو، الی صراط مستقیم، سیدھے راستے کی طرف۔ للذین احسنوا الحسنی والزیادہ، وہ لوگ کہ جو احسان کی روش اختیار کریں گے، بھلائی کی روش اختیار کریں گے، انہیں حسنہ ہی ملے گا، انہیں بدلہ بھی بہت اچھا ملے گا، بس زیادہ، بلکہ اور بڑھ کر ملے گا۔ وَلَا يَرْهَقُ وُجُوهُمْ قَتَرٌ وَلَا ذِلَّةٌ، اور ان کے چہروں پر نہ مسلط ہوگی نہ سیاہی نہ رسوائی نہ ذلت۔ اولئک اصحاب الجنہ، یہ ہوں گے جنت والے، ہم فیہا خالدون، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ والذین کسبوا السیئات، اور وہ لوگ کہ جنہوں نے برائیاں کمائی، جزاء سیئت بمثلہا، ان کے لیے بدلہ ہوگا سیئت، برائی ہی کا، اسی جیسا، زیادہ نہیں ہوگا، اسی جیسا۔ وترہقہم ذلہ، اور ان کے اوپر ذلت اور ندامت جو ہے اس کے سائے ان کے چہروں پر پڑے ہوئے ہوں گے۔ ما لہم من اللہ من عاصم، نہیں ہوگا انہیں اللہ کی پکڑ سے کوئی بھی بچانے والا۔ کانما اغشیت وجوہہم قطعا من اللیل مظلما، ایسے ہوں گے ان کے چہرے گویا کہ ان کے اوپر سیاہ تاریک رات کے کچھ ٹکڑے جو ہیں وہ آ گئے ہیں۔ اولئک اصحاب النار، یہ لوگ ہوں گے جہنمی، ہم فیہا خالدون، اور رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ۔ وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، اور جبکہ ہم ان سب کو جمع کریں گے۔ ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا مَكَانَكُمْ أَنْتُمْ وَشُرَكَاؤُكُمْ،
फिर हम कहेंगे उन लोगों से जिन्होंने शिर्क किया, मकानकुम, खड़े हो जाओ अपनी जगह पर, अंतुम, तुम भी और तुम्हारे शरीक भी। अब यहां मालूम होता है कि यहां पर शरीकों से मुराद हैं औलिया अल्लाह, अंबिया, फरिश्ते, जिनको पूजा गया, जिनके नाम पर मूर्तियां बनाई गई। यानी एक तो है कि जो हवाई है, लात मनात उज़्ज़ा कौन है कुछ पता नहीं, लेकिन यह कि बहरहाल जैसे कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम जिनको पूजती थी वो भी औलिया अल्लाह थे, वद और सुवा, वो आएगा जब हम सूरह नूह पढ़ेंगे, पिछले जमाने के औलिया अल्लाह थे, नेक लोग थे, उनके उन्होंने बुत बना लिए। हमारे यहां वो बुत नहीं बनते, कब्रें पूजती हैं। लेकिन ये जो मसले होते हैं ये उन लोगों की शुरका की बात हो रही है कि जो नेक लोग हैं, अल्लाह के बंदे हैं, फरिश्ते हैं, अरवाह हैं, शेख अब्दुल कादिर जीलानी हैं या ये और कोई अल्लाह के बड़े नेक और ऊंचे बंदे हैं, तो हम कहेंगे नकूल लिल्लज़ीना अशरकू मकानकुम अंतुम वशुरकाउकुम। अब देख लीजिए यहां ये ख्याल ना हो कि ये लोग जो हैं इतने ऊंचे रुतबे वाले होंगे, उनसे ऐसे कैसे खिताब हो जाएगा। तो अल्लाह ने जैसे खिताब हजरत ईसा से किया, या ईसा इब्न मरियम, वो हम पढ़ चुके हैं सूरह मायदा के आखिर में, तो अर्रब रब्बुन व इन तनज़्ज़ल वल अब्दु अब्दुन व इन तरक्का, तो शान जो है अल्लाह की वो तो बहरहाल बहुत बुलंद है। फज़य्यलना बैनहुम, तो उनके दरमियान हम सारे रिश्ते मुनक़ते कर देंगे। वकाला शुरकाउहुम मा कुंतुम इय्याना ताबुदून, वो जो उनके शरीक थे जिनको वो उन शरीक समझ कर पूज रहे थे, माज़ल्लाह वो बरी थे, शेख अब्दुल कादिर जिलानी बरी हैं उस शिर्क से जो उनके लिए उनसे दुहाई करने वाले, इस्तिगासा करने वाले जो कुछ कर रहे हैं शिर्क, उससे शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह बरी है। या कोई भी किसी मजार पर जाकर कोई गलत हरकतें करता है तो साहिब मजार के ऊपर उसका कोई वबाल नहीं है, वो तो अपनी जिंदगी गुजार गए, तिलका उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत व लकुम मा कसबतुम, वो तो जुल्म हो रहा है उनके ऊपर, वो तो उल्टा मुकदमा दायर करेंगे। वकाला शुरकाउहुम, जिनको उन्होंने शरीक समझा था, वो कहेंगे उनसे मा कुंतुम इय्याना ताबुदून, नहीं नहीं तुम गलत कह रहे हो, तुम हमें नहीं पूछते थे, हमारी बंदगी नहीं करते थे। फकफा बिल्लाह शहीदन बैनना व बैनकुम, तो तुम्हारे और हमारे माबैन अल्लाह काफी है ये गवाही देने के लिए, इन कुन्ना इबादतकुम लगाफिलीन, कि ऐ बदबख्तो अगर तुम हमारी बंदगी करते भी थे तो हमें कुछ पता नहीं था कि तुम हमारी बंदगी कर रहे हो, लाजमन हम तुम्हारी इबादत से, बंदगी से गाफिल थे, हमें कुछ मालूम नहीं था कि तुमने क्या किया है, हम पर कोई इल्जाम नहीं है, हम बरी हैं तुमसे और तुम्हारे उस शिर्क से जो तुम करते रहे हो। हुनालिका तबलू कुल्लु नफ्सिन मा अस्लफत, उस दिन हर जान को पता चल जाएगा उसने क्या आगे भेजा था। वरुद्दू इलल्लाहि मौलाहुमुल हक, और वो लौटा दिए जाएंगे अल्लाह की तरफ जो उनका बरहक मौला है। वदल्ला अन्हुम मा कानू यफ्तरून, और जो उन्होंने घर ली थी चीजें, इफ्तरा किया था, वो सब का सब हवा हो जाएगा और वो उनके हाथों के तोते उड़ जाएंगे और गुम हो जाएंगी वो सारी चीजें जिनको सहारा समझा हुआ था कि हम वहां जाएंगे तो ऐसे शफात होगी और ऐसे बुजुर्ग हमें बचा लेंगे और इस तरीके से जो है वो हमारे लिए जरिया बन जाएंगे। वो सब का सब मालूम होगा कि ख्वाब था जो कुछ के देखा, जो सुना अफसाना था। कुल मन यरज़ुकुकुम मिन अस्समाए वल अर्द, इनसे पूछिए कौन है जो तुम्हें रिस्क पहुंचाता है आसमानों से भी और जमीन से भी। अम मन यमलिकु समअ वल अबसार, या कौन है वो कि जिसके कब्जे कुदरत में है तुम्हारे कान भी और तुम्हारी आंखें भी। वह मैं युखरिजुल हय्या मिनल मय्यत, और कौन है जो निकालता है जिंदा को मुर्दा से। वह युखरिजुल मय्यत मिनल हय, और निकालता है मुर्दा को जिंदा से। वह मैं युदब्बिरुल अम्र, और कौन है तदबीर अमर करने वाला। सयकूलून अल्लाह, वो कहेंगे अल्लाह। ये सारी चीजें वो मानते थे मुशरिकीन अरब, अल्लाह के काम है ये। अफला तत्तकून, तो फिर डरते नहीं हो, फिर तुमने ये क्या चीजें जो है घड़ ली है, कहां से ये अकीदे ले आए हो, कहां से ये देवियां और देवता तुमने तराश लिए हैं। फज़ालकुम अल्लाहु रब्बुकुमुल हक, तो वही तो है अल्लाह तुम्हारा रब बर हक मौदा। फमादा बादल हक इल्ला दलाल, तो हक के बाद फिर क्या रह जाता है सिवाय गुमराही के। उस हक को मजबूती से थामो और किसी और गुमराही के अंदर मुबतला ना हो। फन्ना तुसरफून, तो कहां से तुम लौटाए जा रहे हो, फेरे जा रहे हो, यानी हक पे आ गए, पहुंच गए, कह दिया अल्लाह, लेकिन फिर जो है कोई एक जो है चोर दरवाजा लिया और किसी अकीदे की जो पगडंडी घड़ ली। कज़ालिक हक्कत कलिमत रब्बिका लिल्लज़ीना फसकू अन्नहुम ला युमिनून, इसी तरीके से रास्त आई है, रास्त आया है कलमा तेरे रब का उन लोगों पर कि जिन्होंने नाफरमानी की रविश इख्तियार की। अन्नहुम ला युमिनून, के वो ईमान नहीं लाएंगे। तेरे रब की वो बात साबित हो चुकी है।
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده, ان سے پوچھئے تمہارے شریکوں میں کوئی ایسا بھی ہے جو تخلیق کرتا ہو پہلی مرتبہ اور پھر دوبارہ بھی کرے. قل الله يبدا الخلق ثم يعيده, کہ یہ صرف اللہ ہے جو پہلی مرتبہ بھی پیدا کرتا ہے وہی اعادہ بھی کرے گا. فانا توفکون, تم کہاں سے پلٹائے جا رہے ہو. قل هل من شركائكم من يهدي الى الحق, ان سے پوچھئے ہے کوئی تمہارے شریکوں میں سے جو حق کی ہدایت دے سکے, رہنمائی کر سکے. قل الله يهدي للحق, کہیے کہ اللہ ہے جو حق کی ہدایت دیتا ہے. افمن يهدي الى الحق احق ان يتبع, تو کیا بھلا وہ کہ جو حق کی ہدایت دیتا ہو زیادہ مستحق ہے اس کا کہ اس کی بات مانی جائے. امن لا يهدي الا ان يهدى, یا وہ کہ جو خود ہدایت نہیں پا سکتا الا یہ کہ اسے ہدایت دی جائے. تمام مخلوقات جو ہیں وہ بھی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ ہی کے سامنے دست سوال دراز کرتی ہیں. کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں یہ دعا مانگتے تھے, اہدنا الصراط المستقیم؟ تو ہدایت دینے والا تو اللہ ہے, تو بھلا وہ کہ جو ہدایت دیتا ہے اس کی بات ماننی چاہیے یا اس کی جو خود ہدایت کے محتاج ہیں, جو خود ہدایت چاہتے ہیں, جن کو اللہ ہدایت دیتا ہے. افمن یہدی الی الحق احق ان یتبع امن لا یہدی الا ان یہدا, جو خود ہدایت نہیں پا سکتا مگر یہ کہ اسے ہدایت دی جائے. فما لکم کیف تحکمون, تو تمہیں کیا ہو گیا, کیسے فیصلے کرتے ہو. وما یتبع اکثرهم الا ظنا, اور یہ نہیں پیروی کر رہی ان کی اکثریت مگر ظن کی, ظن ہے, اٹکل پچو ہے, گمان ہے. ان ظن لا یغنی من الحق شیئا, اور یہ گمان اور اٹکل پچو جو ہے وہ انسان کو حق سے کسی بھی درجے میں مستغنی نہیں کر سکتا. ان اللہ علیم بما یفعلون, جو کچھ یہ کر رہے ہیں اللہ اس کو جانتا ہے. وما کان ھذا القرآن ان یفترى من دون اللہ, یہ قرآن ایسی شے نہیں ہے کہ جسے اللہ کے سوا کہیں اور گھڑ لیا گیا ہو. یہ گھڑی جانے والی, تصنیف کی جانے والی کتاب نہیں ہے. ولیکن تصدیق الذی بین یدیہ, بلکہ یہ تو تصدیق کرتے ہوئے آیا ہے اس کی جو اس کے سامنے ہے. وہ تفصیل الکتاب, اور اس میں تمام شریعت کی جو ہے تفصیل ہے. لا ریب فیہ من رب العالمین, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے. ام یقولون افتراہ, کیا ان کا کہنا یہ ہے کہ حضور نے یہ خود گھڑ لیا ہے, محمد نے یہ خود جو ہے موضوع کر لیا ہے کلام, یہ قرآن ان کی تصنیف ہے. قل فاتو بسورت مثلی, تو کہیے ان سے کہ لے آؤ تم بھی ایک سورت اس جیسی. ودعو من استطعتم من دون اللہ, اور اللہ کے سوا جس کو چاہو پکار لو. ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. یہ چیلنج سورہ بقرہ میں بھی آیا تھا اور یہاں بھی آیا ہے, بلکہ کہنا یہ چاہیے یہاں بھی آیا ہے اور پھر سورہ بقرہ میں بھی آئے گا. یہ تو یوں سمجھیے کہ مکی سورتوں میں آخری مرتبہ یہ چیلنج سورہ یونس میں ہے. اس سے ذرا اور جو ہے ہلکا چیلنج وہ اس سے آگے سورہ ہود میں آ جائے گا کہ 10 سورتیں بنا کے لے آؤ. یہ گویا کہ برسبیل تنزل آخری درجے میں ایک سورت ہی بنا کر لے آؤ. بلکذبوا بما لم یحیطوا بعلمہ ولما جاءتہم تاویلہ, نہیں بلکہ انہوں نے تکذیب کی ہے اس چیز کی جس کے علم کا یہ آتا نہیں کر سکے. ولما یاتہم تاویلہ, اصل میں اس کی تشریح یہ ہے کہ قرآن مجید میں جو بار بار آ رہا تھا کہ عذاب آئے گا پکڑ آئے گی, ابھی چونکہ اس کا کوئی مصداق خارجی ان کے سامنے نہیں آیا تھا, لہذا وہ بات جو ہے جب تک کہ مصداق خارجی سامنے نہیں آ رہا تھا جھٹلائے جا رہے تھے. کذبوا بما لم یحیطوا بعلمہ, ابھی جو بھی کچھ ان کو بتایا گیا ہے اس کے علم کا یہ ادراک نہیں کر سکے, شعور حاصل نہیں کر سکے. باقی جو دھمکی دی گئی, جو خبر دی گئی, اس کا مصداق بھی ابھی نہیں آیا. کذالک کذب الذین من قبلہم, اسی طریقے جھٹلایا تھا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے. فانظر کیف کان عاقبۃ الظالمین, تو دیکھیے کیسا انجام ہوگا, کیسا انجام رہا ہے, کیسا ہوا انجام. کیف کان عاقبۃ الظالمین, ظالموں کا. ومنہم من یؤمن بہ ومنہم من لا یؤمن بہ, ان میں وہ بھی ہیں جو اس پر ایمان لے آئیں گے آج نہیں تو کل, اور وہ بھی ہے جو ایمان نہیں لائیں گے. وربک اعلم بالمفسدین, اور آپ کا رب ان مفسدوں سے خوب واقف ہے. وان کذبوک, پھر اگر یہ آپ کو جھٹلا دے, فقل, تو کہہ دیجئے, لی عملی, میرے لیے ہے میرا عمل, ولکم عملکم, اور تمہارے لیے ہے تمہارا عمل. انتم بریون مما عملو, تم بری ہو, تمہاری کوئی ذمہ داری نہیں ہے میرے عمل کے بارے میں. وانا بریون مما تعملون, اور میں بری ہوں اور ہرگز ذمہ دار نہیں ہوں تمہارے اعمال کا. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ,
اور ان میں سے وہ بھی ہیں نبی بڑی توجہ سے آ کر آپ کی طرف سنتے ہیں آپ کے کان لگا کر، اف انت تسمع الصم ولو کانوا لا یعقلون، تو کیا آپ بہروں کو سنا سکتے ہیں چاہے وہ عقل سے کام نہ لیتے ہوں؟ یعنی یہ کہ یہ صرف ان کا جو ہے یہ ایک ایسا اظہار کر رہے ہیں، یہ صرف لوگوں پر اثر ڈالنے کے لیے کہ اپنے عوام کو یہ باور کرا سکیں کہ ہم تو بڑے مخلص لوگ ہیں، جا کر سمجھتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، محمد کی صحبت میں بیٹھتے ہیں، بات ہی ایسی کوئی نہیں ہے کہ جس کو مانا جائے، لہذا اس کے اوپر اثر انداز ہونے کے لیے، تو چونکہ پہلے سے نیت نہیں ہے، ماننا نہیں ہے، تو گویا کہ اندھے ہیں، بہرے ہیں، افانتا تسمعوا الصم، یہ تو بہرے ہیں، ومنہم من ينظر الیک، ایسے بھی ہیں جو آتے ہیں آپ کو دیکھتے ہیں، افانتا تهدی العمیا، تو کیا آپ اندھوں کو ہدایت دیں گے، ولو کانوا لا یبصرون، خواہ وہ دیکھتے نہ ہوں، یعنی یہ بھی چونکہ نیت نہیں ہے، دل اندھے ہو چکے ہیں، لہذا ان کا آپ کے پاس آنا، آپ کو دیکھنا، آپ سے کلام اللہ سننا، یہ سب ان کے حق میں کہیں مفید نہیں ہے۔ ان اللہ لا یظلم الناس شیئاً، یقیناً اللہ تعالیٰ انسانوں پر کچھ بھی ظلم نہیں کرتا، ولکن الناس انفسهم یظلمون، بلکہ لوگ خود اپنے جانوں پر ظلم ڈھاتے ہیں، ویوم یحشرہم کأن لم یلبثوا الا ساعۃ من النہار، اور جس دن اللہ انہیں جمع کرے گا قیامت کے دن جب وہ حاضر ہوں گے، جمع ہوں گے حشر کے میدان میں، کأن لم یلبثوا، انہیں ایسے محسوس ہوگا کہ نہیں رہے تھے وہ، الا ساعۃ من النہار، مگر دن کی ایک گھڑی، دنیا میں اور عالم برزخ میں جو کل وقت گزرا ہے وہ شاید بس ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ، یتعارفون بینہم، ایک دوسرے کو پہچان رہے ہوں گے، قد خسر الذین کذبوا بلقاء اللہ، اور یہ لوگ بڑے خسارے اور تباہی اور بربادی کا شکار ہوئے وہ لوگ جنہوں نے جھٹلا دیا اللہ سے ملاقات کو، وما کانوا مہتدین، اور نہ ہوئے وہ ہدایت پانے والے۔ اب یہ وہ بات آ گئی ہے ان کی جو دھمکیاں انہیں دی جا رہی تھیں اور جس کی تعویل، لما یاتہم تعویلہ واما نرینک بعض الذی نعدہم، اے نبی جو دھمکیاں ہم انہیں دے رہے ہیں، ہو سکتا ہے کہ آپ کی زندگی ہی میں وہ عذاب آ جائے، آپ کے سامنے ہی وہ ساری چیزیں ہو جائیں، آپ کو بھی ہم دکھا دیں، واما نرینک بعض الذی نعدہم، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم آپ کو بھی دکھا دیں وہ چیزیں بعض کہ جن کا ہم ان سے وعدہ کر رہے ہیں، جس کی ان کو دھمکی دی جا رہی ہے، اور نتوفینک، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم آپ کو وفات دے دیں، فإلینا مرجعہم، پھر انہیں ہماری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے، ثم اللہ شہید علی ما یفعلون، پھر اللہ تعالیٰ گواہ ہے اس پر کہ جو یہ کر رہے ہیں، یعنی آخری محاسبہ تو قیامت کے دن ہونا ہی ہے، وہاں ان کو پوری سزا مل جانی ہی ہے، لیکن یہ کہ یہ دنیا میں بھی ہو سکتا ہے کہ اگر وہ پورا عذاب نہ آئے، جیسے کہ آپ کو معلوم ہوئے کہ بعد میں جو صورت بنی اللہ تعالیٰ نے قوم نوح کی طرح کا عذاب تو نہیں بھیجا، اس لیے کہ ایسا بھی نہیں ہے کہ مکے والے بالکل ایمان نہ لائے ہوں، حضرت نوح علیہ السلام پر تو 950 برس کی دعوت کے بعد بھی کہتے یہ کہ بمشکل 80 کے قریب آدمی ایمان لائے، میری اپنی رائے تو یہ بھی نہیں، 80 بھی نہیں تھے، اللہ عالم، لیکن یہ کہ بہرحال 950 برس اور 80 آدمی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ ہے کہ مکے کے معتدب لوگ جو ہیں وہ ایمان لائے، اس میں ان کے سرداروں میں سے بھی تھے، آخر حضرت ابو بکر کون تھے، حضرت طلحہ کون تھے، زبیر کون تھے، عبد الرحمن ابن عوف کون تھے، عمر کون تھے، حمزہ کون تھے، تو اس اعتبار سے معاملہ ذرا مختلف ہے، تو بعض الذین یعدہم، چونکہ یہاں معاملہ مختلف ہوا ہے، لہذا ان کی سزا کی شکل یہ ہوئی کہ پہلی قسط تو ان کو غزوہ بدر میں دے دی گئی، 70 ان کے بڑے بڑے سردار وہاں کھیت رہے، اور اس کے بعد ان کی آخری رسوائی جو ہے وہ جو ہم پڑھ آئے ہیں، 9 ہجری میں آ کر کہ اذان من اللہ و رسول ہی یوم الحج الاکبر، اب لوگوں کے اعلان عام کر دیا گیا کہ اب چند مہینے کی تمہیں مہلت دی جا رہی ہے، اس کے اندر اندر اگر تم ایمان نہیں لائے تو تمہیں قتل کر دیا جائے گا، یہ سزا کی شکل تھی۔ ثم اللہ شہید علی ما یفعلون، پھر اللہ گواہ ہے اور نگران ہے اس پر کہ جو یہ کر رہے ہیں، ولکل امت رسول، ہم نے ہر امت کے لیے ایک رسول بھیجا، فَإِذَا جَاءَ رَسُولُهُمْ، اور جب رسول ان کے پاس آ گئے، قُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ، ان کے مابین عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا گیا، وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان پر کوئی ظلم نہیں کیا گیا، یعنی حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت شعیب اور حضرت لوط اور حضرت موسیٰ، ان سب کے معاملات کو ذہن میں رکھیے۔ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، اور وہ یہ کہتے ہیں کب یہ وعدہ پورا ہوگا، تم کہتے ہو عذاب آئے گا، کب آئے گا، اگر تم سچے ہو تو بتاؤ۔ قُلْ لَا أَمْلِكُ لِنَفْسِي ضَرًّا وَلَا نَفْعًا، اے نبی ان سے کہہ دیجئے میں تو خود اپنی جان کے لیے بھی کوئی اختیار نہیں رکھتا، نہ کسی ضرر کا، نہ کسی برے کا، نہ بھلے کا، نہ نفع کا، اِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ، سوائے اس کے کہ جو اللہ چاہے، لِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ، یہاں اوپر تھا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ رَسُولٌ، ہر امت کے لیے ایک رسول، وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ،
اور پھر اس کے لیے ایک وقت معین ہے، اس وقت معین سے پہلے عذاب نہیں آئے گا، چاہے وہ مسلمان جو بھی ساتھی ایمان لائے ہو رسول کے ساتھ، وہ چاہے کتنا ہی چاہے کہ جلدی سے اب حساب پاک کر دیا جائے ان ناہنجاروں کا، لیکن نہیں، ان کے لیے وہ اجل جو معین جو ہے وہ پوری ہوگی. لکل امت ان اجل فیضا جا اجلہم، لیکن جب وہ اجل آ جائے گی، وقت آ پہنچے گا، فلا یستاخرون ساعۃ ولا یستقدمون، تو نہ تو اس کو وہ مؤخر کر سکیں گے ایک گھڑی بھی، اور نہ ہی اسے پہلے لا سکیں گے. قل ارایتم ان اتاکم عذابہ بیاتن، تو اے نبی ان سے کہیے، ارایتم، کیا تم نے غور کیا، ان اتاکم عذابہ، اگر آ جائے اللہ کا عذاب تمہارے اوپر آدھم کے، بیاتن رات کے وقت، او نہارن یا دن کے وقت، ماذا یستعجل منہ المجرمون، تو وہ کیا شے ہے جس کی وجہ سے تم یہ جلدی مچا رہے ہو، یہ مجرم جلدی مچا رہے ہیں، تمہارے پاس روک کیا ہے، اس کا علاج کیا ہے، توڑ کیا کر لو گے، تحفظ کیا کرو گے، کس چیز کے بھروسے پر تم اس طریقے سے جرتیں دکھا رہے ہو، جسارتیں کر رہے ہو، لے آؤ عذاب، لے آؤ عذاب. اسما اظام وقع ابل تم، تو کیا اس وقت جب کہ وہ عذاب واقع ہو جائے گا پھر ایمان لاؤ گے؟ آمن تم بہی، اسما اظام وقع آمن تم بہی، تو کیا اس وقت جب کہ وہ عذاب واقع ہو چکے گا تب ایمان لاؤ گے؟ آلان، کیا اب؟ وقد کنتم بہی تستعجلون، اس سے پہلے تو تم اس عذاب کی جلدی مچا رہے تھے، اب ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہیں. ثم قیل للذین ظلموا ذوقوا عذاب الخلد، پھر کہا جائے گا ان ظالموں سے، گناہگاروں سے، کہ اب ہمیشگی کا مزہ کے عذاب کا مزہ چکھو. حل تجزون الا بما کنتم تکسبون، تمہیں بدلہ نہیں دیا جا رہا ہے مگر تمہارے اپنے کرتوتوں ہی کے طفیل. وَيَسْتَنْبِئُونَكَ حَقٌّ هُوَ، دیکھیے جیسے میں نے اس سے پہلے کئی مرتبہ بتایا ہے کہ قرآن مجید میں کفار سے یا مشرکین سے، مخالفین سے بھی بڑی سرچنگ کوئسچنز کیے جاتے تھے، کیا واقعی تمہارا یہ خیال ہے؟ یہاں کفار اسی انداز میں سوال کر رہے ہیں حضور سے. وَيَسْتَنْبِئُونَكَ حَقٌّ هُوَ، اور اے نبی وہ آپ سے پوچھتے ہیں محمد واقعی یہ حق ہے جو آپ کہہ رہے ہیں؟ یعنی آپ کو تمسخر تو نہیں کر رہے، استہزاء تو نہیں کر رہے، واقعتاً جو آپ کہہ رہے ہیں واقعی آپ کو خود بھی یقین ہے پورا پورا؟ وَيَسْتَنْبِئُونَكَ حَقٌّ هُوَ، وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا واقعی جو بات آپ کہہ رہے ہیں یہ ہونے والی ہے، شدنی ہے، یقینی ہے، آپ کو یقین ہے؟ قُلْ اِي وَرَبِّي إِنَّهُ لَحَقٌّ، بہت زور ہے اس کلام میں، کہہ دیجئے ہاں اور مجھے میرے رب کی قسم ہے کہ وہ حق ہے، شدنی ہے، اٹل ہے، ہو کر رہے گی. وما انتم بمعجزین، اور تم شکست نہیں دے سکو گے اللہ کو، تم ہرا نہیں سکتے. ولو ان لکل نفس ظلمت ما فی الارض لافتدت بہ، اور اگر کسی جان کے پاس، ایک جان کے پاس اگر زمین کی ساری دولت بھی ہوگی تو وہ اسے فدیے میں دینا چاہے گی. واسروا الندامت، اور وہ اپنی ندامت کو چھپائیں گے، اندر ہی اندر جو ندامت ہوگی، لما راب العذاب، جب وہ دیکھیں گے عذاب کو. وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ، اور ان کے مابین عدل و انصاف کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان پر کوئی ظلم نہیں ہوگا. أَلَا إِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آگاہ ہو جاؤ، جو کچھ بھی ہے آسمانوں اور زمین میں وہ اللہ ہی کا ہے، اسی کی ملکیت ہے. أَلَا إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ، آگاہ ہو جاؤ، اللہ کا وعدہ حق ہے. ولیکن اکثرهم لا يعلمون، لیکن ان کی اکثریت علم نہیں رکھتی. هو يحيي ويميت، وہی ہے جو جلاتا ہے اور مارتا ہے. وإليه ترجعون، اور اسی طرح تمہیں لوٹ جانا ہے. اب جو یہ دو آیات آ رہی ہیں، یہ پھر بہت عظیم خزانہ ہے قرآن مجید میں. عظمت قرآن کے بیان پر یہ بہت ہی جامع مقام ہے افادیت کے اعتبار سے. یا ایها الناس، اے لوگو، قد جاتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور، دیکھو آ گئی ہے تمہارے پاس نصیحت تمہارے رب کی طرف سے، اور جو روگ تمہارے سینوں میں ہیں ان کی دوا، ان کی شفا. یہ بہت اہم ہے. یہاں جو ترتیب آئی ہے وہ یہ ہے کہ اگر دل سخت ہو گئے ہوں تو ظاہر بات ہے کہ پھر اس پر کوئی کلام نرم و نازک بے اثر. مرد ناداں پر کلام نرم و نازک بے اثر، تو پہلے دل کو نرم کرنے کی ضرورت ہے. زمین سخت ہے، بارش برسی ہے، بارش بہ گئی ہے، کوئی فائدہ ہی نہیں ہوگا، بارش جذب بھی نہیں ہوا. آدمی بیمار ہے، الٹیاں آ رہی ہیں، آپ دوا دے رہے ہیں نکل جاتی ہے، وہ دوا جو ہے معدے سے جذب ہو تو فائدہ پہنچائے نا. تو پہلا کام یہ کہ دل کو نرم کیا جائے. ثم قصد قلوبکم، جو دل سخت ہو گئے تھے انہیں نرم کی، اس کے لیے واعظ کی ضرورت ہے، موعظہ، نصیحت، ایسی بات جو دلوں میں گداس پیدا کر دے، نرمی پیدا کر دے. پھر اس کے بعد جب وہ دوا بن کر اور وہ جذب ہو جائے تو اب اس کی تاثیر ہوگی کہ اب جو اس کے اندر امراض ہیں دلوں کے اندر، دلوں میں امراض کیا ہے؟ دنیا کی محبت، دولت کی محبت، شہرت کی محبت،
जायदाद की मोहब्बत, औलाद की मोहब्बत, बीवियों की मोहब्बत, दुनिया यूं समझिए कि एक शय है, उसी में सारी चीजें आ जाएंगी। ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बु शहवाति मिनन निसाए वल बनीना वल क़नातिरिल मुक़न्तरति मिनज़ ज़हबि वल फ़िज़्ज़ति वल ख़ैलिल मुसव्वमति वल अनामि वल हर्स। ये रोग और तकब्बुर और हसद और बुग्ज, इन चीजों को निकाल निकाल कर इनकी इनका जो है इलाज है वो कुरान है। कद जाअतकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम, कुरान मजीद अव्वलन तो मौइज़ा है, वाज़ है, नसीहत है, फिर शिफा है, शिफाउन माफी सुदूर, जो सीनों के अंदर जो रोग हैं उनका इलाज है। वह हुदन, और अब हिदायत है, बीमारी अंदर से निकलेगी तो अब कुरान की हिदायत पर आप जो है अमल करेंगे, जो उसकी रहनुमाई को अमलन इख्तियार करेंगे, और आखिरी नतीजा व रहमतुल लिल मोमिनीन, अहले ईमान के हक में फिर अल्लाह ताला की सबसे बड़ी रहमत। अर रहमान व अल्लमल कुरान, रहमान की रहमानियत का मजर अतम ये कुरान है। कुल बिफ़ज़्लिल्लाहि व बिरहमतिही, नबी से कहिए, यह कुरान जो नाजिल हुआ है अल्लाह के फजल से और उसकी रहमत से नाजिल हुआ है, यह उसके फजल और रहमत का मजहर है, यह उसका बहुत बड़ा एहसान है, यह उसकी सबसे बड़ी दौलत है जो उसने नौ इंसानी को दी है। कुल बिफ़ज़्लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू, तो इस पर खुशियां मनाएं। जश्न मनाना है तो कुरान का मनाओ, खुशियां मनानी है कुरान की मनाओ कि अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी शय तुम्हें अता की है। फरह का लफ्ज आमतौर पर कुरान मजीद में अच्छे सेंस में नहीं आता, फरह कहते हैं कि खुशी से फूले न समाना, आमतौर पर यह मजम्मत की जगह आता है, लेकिन यहां फरमाया कुरान के ऊपर अगर फरह करना ही है फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू, खुशियां मनानी है तो इस पर मनाओ। हुवा खैरुम मिम्मा यजमाउन, वो जो कुछ तुम जमा कर रहे हो साजो सामान दुनियावी, और तुम कहां कहां से लेकर आए हो, तुमने सजावट के लिए सामान जमा किया है, डेकोरेशन पीसेस जमा किए हैं, कहां कहां से एंटीक्स लेकर आए हो, पैसे खर्च किए हैं, ये सारी चीज जमा कर रहे हैं, उससे कहीं बेहतर है ये कुरान। कुल अरअयतुम मा अनज़ला लकुम मिन रिज़्क़िन, इनसे कहिए कि तुमने गौर किया कभी कि अल्लाह ने तुम्हारे रिज्क उतारा है, फजालतुम मिनहु हरामन व हलाला, तो तुमने उसमें से किसी को खुद अपनी मर्जी से हराम करार दे दिया, किसी को हलाल करार दे दिया। कुल अल्लाहु अज़ना लकुम, इनसे पूछिए क्या अल्लाह ने तुम्हें इसका हुक्म दिया है। अम अल्लाह तफ्तरून, या तुम ये अल्लाह के ऊपर इफ्तराबाजी कर रहे हो। ये सारी बातें जो हम पढ़ चुके हैं, सूरह नाम में आ चुकी हैं, फिर सूरह मायदा में आखिरी बात आई थी कि ये जो उनके यहाँ मनगढ़ंत शरीयत बनी हुई थी। वमा ज़न्नुल लज़ीना यफ्तरून अलल्लाहिल कज़िब यौमल क़ियामा, और क्या गुमान है उन लोगों का कि जो अल्लाह की तरफ गलत बातें मंसूब कर रहे हैं कि क़ियामत के दिन क्या हश्र होगा उनका। इन्नल्लाहा लज़ू फ़ज़लिन अलन नास, यकीनन अल्लाह ताला तो बंदों के हक में बड़े फजल वाला है। वलाकिन अक्सरहुम ला यशकुरून, लेकिन उनकी अक्सरियत जो है वो शुक्र गुजार नहीं है, वो अल्लाह की नेमतों का हक नहीं मानती। तो इस हिस्से के अंदर खास तौर पर ये दो आयतें जो आई हैं कुरान मजीद के बारे में, कोशिश कीजिए कि उनको तो याद कर लें, और इसमें जो तरतीब है वो बड़ी अहम है कि पहले दिल में नरमी हो ताकि फिर कुरान उसमें जज्ब हो। चूं मजा दर्रफ्त जा दीगर शवद, अगर जैसे चिकने घड़े के ऊपर पानी गिरा और बह गया, अंदर जज्ब ही नहीं हुआ तो फायदा कैसे होगा। तो दिल की नरमी का सामान भी कुरान में है, दवा भी कुरान है, हिदायत भी कुरान है, रहमत भी कुरान है। इस एतबार से अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत नौ इंसानी के लिए कुरान हकीम है। वमा तकून फी शअन वमा तत्लू मिन्हु मिन कुरान वला तअमलून मिन अमल इल्ला कुन्ना अलैकुम शुहूदन इज तुफीदून फी وَمَا يَعْزُبُ عَنْ رَبِّكَ مِنْ مِثْقَالِ ذَرَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ وَلَا أَصْغَرَ مِنْ ذَلِكَ وَلَا أَكْبَرَ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ أَلَا إِنَّ أَوْلِيَاءَ اللَّهِ لَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ لَهُمُ الْبُشْرَى فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ لَا تَبْدِيلَ لِكَلِمَاتِ اللَّهِ ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ صدق الله العظيم। वमा तकून फी शान, और नहीं होते आप किसी भी कैफियत में। वमा तत्लू मिन्हु मिन कुरान, और नहीं पढ़ रहे होते आप कुरान में से कुछ भी। वला तअमलून मिन अमल, और मुसलमानों नहीं अमल कर रहे होते तुम कोई भी अच्छा अमल। इल्ला कुन्ना अलैकुम शुहूदन, मगर ये कि हम हाजिर होते हैं, मौजूद होते हैं तुम्हारे उस अमल पर, गवाह होते हैं। इस तुफीदू नफीस, जबकि तुम उसमें मसरूफ होते हो।
یہ بڑی ہی ایک بشارت والی بات ہے کہ بندہ مومن کو یقین دلایا جائے کہ جو خیر تم کما رہے ہو، جو بھلائی کر رہے ہو، جو نیکی کر رہے ہو، تمہارا رب اسے دیکھ رہا ہے۔ وہ بات نہیں ہے کہ مر گئے ہم انہیں خبر نہ ہوئی، اللہ تعالیٰ تو تمہاری ہر جو بھی ایثار اور قربانی جو بھی تم اللہ کی راہ میں کر رہے ہو وہ خود دیکھ رہا ہے، موجود ہوتا ہے۔ اس میں دیکھیے خاص کیف ہے، اے نبی، پہلے خطاب ہے حضور سے واحد کے سیغے میں، اے نبی آپ جس کیفیت میں بھی ہوتے ہیں، ما تکون فی شان و ما تتلو منہ من قرآن، اور جو قرآن میں سے آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں کوئی حصہ کوئی صورت، خود پڑھ رہے ہوں پڑھ کر سنا رہے ہوں، اور اب رخ بدلا ہے اہل ایمان کی طرف، مسلمانوں کی طرف، وما تعملون من عمل، اور اے مسلمانوں جو عمل بھی تم کرتے ہو، من عمل کہ جو اچھا عمل ہو نیک عمل ہو، الا کنا علیکم شہودا، ہم تم پر تمہارے پاس موجود ہوتے ہیں، استفیدون فی جبکہ تم اس میں مصروف ہوتے ہو، وما یعظم عن ربک، اور نہیں غائب ہوتا آپ کے رب سے، من مثقال ذرۃ فی الارض، زمین میں ایک ذرے کے برابر بھی کوئی شے، ولا فی السماء، نہ آسمان میں، ولا اصغر من ذالک، نہ ہی اس سے کم تر کوئی شے ہے، ولا اکبر، نہ اس سے بڑی، الا فی کتاب مبین، مگر یہ کہ وہ ایک روشن کتاب میں درج ہے۔ یہ روشن کتاب ہے اللہ تعالیٰ کا علم قدیم، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، آگاہ ہو جاؤ اللہ کے دوستوں پر نہ کوئی خوف ہے نہ وہ حزن سے دوچار ہوں گے۔ یہ اولیاء اللہ کون ہیں؟ یہ کوئی علیحدہ سپیشیز نہیں ہے، علیحدہ نوع نہیں ہے، انسانوں ہی میں سے صاحب ایمان جو ایمان حقیقی سے بہرہ مند ہوں، جن کے دلوں میں یقین پیدا ہو چکا ہو، اور جو اللہ کے فضل و کرم سے مقام احسان پر فائز ہو چکے ہوں، ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، وہ اولیاء اللہ ہیں۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، یہ ہم سورہ بقرہ میں پڑھ آئے ہیں آیت الکرسی کے فوراً بعد، اللہ ولی ہے اہل ایمان کا، انہیں نکالتا ہے اندھیروں سے روشنی کی جانب، اور اہل ایمان ولی ہیں اللہ کے۔ اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اللہ کے دوستوں پر، ساتھیوں پر۔ اب ظاہر بات ہے جو اللہ کا دوست ہوگا اس کے اندر اللہ کی غیرت ہوگی، وہ اللہ کے دین کو پامال دیکھ کر تڑپ اٹھے گا، اللہ کے شاعر کی بے حرمتی ہو رہی ہو وہ اس کو برداشت نہیں کر سکے گا، وہ تن من دھن لگا دے گا اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے، وہ ہوگا اللہ کا ولی۔ یہ تو نہیں کہ صرف کوئی ایک لبادہ اوڑھ لیا ہو، ایک لباس جو ہے پہن لیا ہو، اور صرف جو ہے خاص قسم کی شکل بنا لی ہو تو وہ اولیاء اللہ ہو جائیں گے۔ اولیاء اللہ تو وہ ہیں کہ جو واقعتاً اللہ کے ساتھ وہ تعلق رکھتے ہیں وفاداری کا، وہ ہیں اولیاء اللہ۔ اور یہ کون ہے اولیاء اللہ؟ اگلی آیت میں اس کی خود وضاحت کر دی، الذین آمنوا وکانوا یتقون۔ یہ کوئی نئی سپیشیز نہیں ہے، انسانوں میں کوئی علیحدہ قسم کے انسان نہیں ہے، وہی انسان کہ جو صاحب ایمان ہو اور تقوی کی روش اختیار کرے، اور وہ تقوی ہم پڑھ چکے ہیں، اذا متقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم تقوا وآمنوا ثم تقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين، یہ سورہ مائدہ کے اندر آیت آ چکی ہے۔ یہ تقوی جو ہے درجہ بدرجہ اہل ایمان کو اور اونچے سے اونچے مدارج کی طرف لے جاتا ہے۔ لہم البشریٰ فی الحیات الدنیا، ان کے لیے دنیا کی زندگی میں بھی بشارتیں ہیں۔ یہ بشارت کس اعتبار سے ہے؟ جو ہم سورہ توبہ میں پڑھ چکے ہیں کہ حل تربصون بنا اللہ دل حسنین، ہمارے لیے تو دو اچھائیوں کے سوا کسی تیسری چیز کا تصور ہی نہیں، بشارت ہی بشارت ہے۔ کوئی تکلیف بھی آئی ہے تو ہمارے رب کی طرف سے آئی ہے، لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا ہوا مولانا، اس پہ گھبرانے کی کیا بات ہے؟ دوست کی طرف سے اگر کوئی شے آئی ہے، اور پھر یہ کہ ہمیں پتا ہے کہ اس میں ہمارا خیر ہے، اسی میں بھلائی ہے۔ ایک چیز ناگوار تو ہے، بچے کو انجیکشن لگا ہے تو رو تو رہا ہے وہ، لیکن معلوم ہے کہ اس کے والدین کو تو معلوم ہے کہ یہ اس کے علاج کے لیے ہم ٹیکہ لگوا رہے ہیں۔ تو تکلیف بھی دنیا میں اللہ کی طرف سے آتی ہے، بندہ مومن سمجھتا ہے یہ میرے حق میں خیر ہے، بھلائی ہے، میرے لیے تو خیر ہی خیر ہے، شر کا سوال ہی نہیں۔ لہم البشرۃ بشریٰ فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، اور آخرت میں بھی، لا تبدیل لکلمات اللہ، اللہ کی باتوں کو کوئی بدل نہیں کر سکتا، ذالک هو الفوز العظیم، یہی بہت بڑی کامیابی ہے۔ ولا یحزنک قولهم، اور نبی ان کی بات سے آپ رنجیدہ نہ ہوں، ان العزت للہ جميعا، عزت کل کی کل اللہ کے اختیار میں ہے، اللہ کے ہاتھ میں ہے، هو السمیع العلیم، وہ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے،
अला इन्न लिल्लाहि मन फिस समावाति व मन फिल अर्द, आगाह हो जाओ अल्लाह ही की मिल्कियत है और अल्लाह ही का है जो कुछ भी है और जो भी है आसमानों में और जो भी है जमीन में। वमा यत्तबिउ लज़ीना यदऊना मिन दूनिल्लाहि शुरका, और ये लोग जो अल्लाह के सिवा किसी और को पुकार रहे हैं वो कोई शुरका नहीं है जिन्हें वो पुकार रहे हो और नहीं उनका इत्तबा कर रहे। यत्तबिउना इल्ला ज़न्ना, वो तो जन है, अटकल पच्चू है, उनके अपने तसव्वुरात और तवहुमात हैं। इन यत्तबिउना इल्ला ज़न्ना व इन हुम इल्ला यख्रसून, वो सिर्फ ज़न और तखमीन और अटकल पच्चू के पीछे पड़े हुए हैं। हुवल्लज़ी जअल लकुमुल लैला लितस्कुनू फीहि वन्नहारा मुबसिरा, वही है जिसने तुम्हें तुम्हारे लिए रात को बना दिया है ताकि तुम उसमें सुकून पकड़ो, आराम करो, इस्तराहत हो, इत्मीनान और सुकून हो। वन्नहारा मुबसिरा, और दिन को बना दिया दिखलाने वाला, रोशन, ताकि इसमें तुम काम करो, अपनी माशी जद्दोजहद करो। इन नफी ज़ालिकल आयातिल लिक़ौमिन यस्मऊन, यकीनन इसमें आयात हैं, निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो हकीकतन सुनते हों। क़ालू तख़ज़ल्लाहु वलदन सुभानह, उन्होंने कहा कि अल्लाह ने औलाद इख्तियार की है, वो पाक है इससे। हुवल गनी, वो बेनियाज है, ये लफ्ज़ यहाँ बहुत अहम है, गनी बेनियाज है, इसका क्या ताल्लुक है औलाद ना होने से। असल में इंसान को औलाद की तमन्ना इसलिए होती है कि उसे ये मालूम है कि मुझे मरना है, मैं तो फानी हूं, मेरी औलाद के जरिए से मेरा नाम जिंदा रहेगा। इंसान के अंदर जो एक ख्वाहिश है कि मेरा नाम बाकी रहे, मेरी याद बाकी रहे, तो उसका तसलसल है जो औलाद के जरिए से। अल्लाह ताला चूंकि फानी नहीं है, बाकी है, उसे किसी औलाद की एहतियाज नहीं है, वो हमेशा खुद कायम रहने वाला है, इसलिए उसकी शान इससे बहुत बुलंद है कि उसे औलाद की हाजत हो। हुवल गनी, वो तो इससे गनी है, बेनियाज है। लहू माफिस समावात व माफिल अर्द, उसी का है जो कुछ के है आसमानों में और जो कुछ के है जमीन में। इन इंदकुम मिन सुल्तानिम बेहाजा, नहीं है तुम्हारे पास कोई सनद, कोई दलील इस चीज के लिए कि तुमने अल्लाह के लिए औलाद तराश ली है। अतकुलून अल्लाह माला तालमून, क्या तुम अल्लाह की तरफ मंसूब कर रहे हो वो चीजें जिनके लिए तुम्हारे पास कोई इल्म नहीं, कोई दलील नहीं, कोई सनद नहीं। कुल इन्नल लदीना यफ्तरून अल्लाह कज़ब ला युफ्लिहून, कह दीजिए वो लोग जो अल्लाह ताला की तरफ झूठ बातें मंसूब करते हैं, इफ्तरा करते हैं, वो कभी फलाह नहीं पाएंगे। मताउन फिर दुनिया, दुनिया में उनके लिए साजो सामान है, रहना बसना है, उसके लिए कुछ जरूरत हमने उनको जरूरत की चीजें दे दी हैं। सुम्मा इलैना मरजिउहुम, फिर हमारी तरफ उन सबका लौटना है। सुम्मा नुज़ीकुहुमुल अज़ाब अश्शदीद बिमा कानू यकफुरून, और फिर हम उन्हें मजा चखाएंगे बहुत सख्त अजाब का उसके कुफर की वजह से जो वो करते रहे थे। अब ये सिर्फ दो रुकू सूरह मुबारक में आ रहे हैं जो अम्बाउर रसुल के हैं, और इसमें जैसा कि मैंने अर्ज किया हजरत नूह जो अव्वलीन है और हजरत मूसा जो आखिरी है, इन दोनों का तो सराहतन जिक्र है, बीच में सिर्फ हवाला दिया गया है, किसी का नाम नहीं। हजरत नूह का जिक्र सिर्फ आधे रुकू पर है, हजरत मूसा का कदर तफसील के साथ डेढ़ रुकू है। इसके बरक्स हो जाएगा अगली सूरत में, सूरह हूद में, हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जिक्र पर दो रुकू हैं तवील, और हजरत मूसा का सिर्फ ऐसे ही तस्करा है सिर्फ हवाले के तौर पर। वतलो अलैहिम नबा नूहिन, और इनको जरा सुनाइए नूह की खबर। इस काला ने कौम ही, जबकि उन्होंने कहा अपनी कौम से या कौम इनका न कबर अलैकुम मकामी, ए मेरी कौम के लोगों, अगर तुम पर बहुत भारी गुजर रहा है मेरा खड़ा होना व तस्कीरी बे आयातिल्लाह, और अल्लाह के आयात से तुम्हें नसीहत करना, शाख गुजर रहा है, मजाक उड़ाते हो तुम, मुझ पर आवाजें कसते हो, तुम पर बहुत शाख गुजर रहा है मेरा ये सारा अमल। फ़ाल अल्लाह तवक्कल, तो मैंने तो अल्लाह पर तवक्कुल किया है। फ़ाजमाऊ अमरकुम, तो अपना सारे जो भी ज़राए हैं उनको जमा कर लो। व शुरकाकुम, और तुम्हारे सारे शरीक जो हैं उन्हें बुला लो। सुम्मा ला यकुन अमरकुम अलैकुम हुम्मतन, फिर तुम पर तुम्हारा मामला जो है किसी इश्तबाह में न रह जाए। सुम्मक्ज़ू इलैया वला तुंज़रून, फिर जो फैसला मेरे बारे में करना है कर गुजरो और मुझे कोई मोहलत मत दो। ये जो अंदाज है चैलेंज का, और ये इससे पता चलता है किस दर्जे दिल दुख चुका था हजरत नूह अलैहिस्सलाम का, इस्तेहज़ा से, तमस्खुर से, मजाक से। अल्लाह का एक बंदा है, 950 बरस बीत चुके हैं, कोई सुनकर नहीं दे रहा है, तो उस वक्त जो आखिरी बादशाह, अब जो कुछ तुम कर सकते हो, मेरा कोई बिगाड़ सकते हो बिगाड़ लो, अपनी सारी कुव्वत जमा कर लो, जैसा कि इससे पहले आ चुका है और भी अंबिया ने इस तरह की बात कही। फिर बिल आखिर फ़ैन तवल्ले तुम, और फिर अगर तुम ये ना करो, अगर तुम इस खुले मुकाबले में भी ना आओ, और इसमें इस बात का ख्याल मौजूद है, यानी इस बात का इम्कान मौजूद है कि उनके दिल में चोर हो कि
کہ ہم اس کے خلاف کوئی اقدام کریں, اسے قتل کر دیں, نوح کے خلاف کوئی اور ہم ایسا اقدام کریں تو پتہ نہیں کوئی مصیبت ہم پر نہ آ جائے. لہذا یہ سارا جو انداز تھا حضرت نوح علیہ السلام کا, اس کے باوجود پھر وہ فرما رہے ہیں وَإِن تَوَلَّيْتُمْ, اگر تم نہیں کچھ کرتے, فما سألتكم من أجر, تو پھر ذرا غور کرو, میں نے جو بھی تمہاری خدمت کی ہے آج تک, تمہیں جو دین کی طرف بلایا ہے, دعوت دی ہے, میں نے کبھی تم سے کوئی اجر مانگا ہے؟ میں نے تم سے کوئی اجرت تو طلب نہیں کی, تم سے کوئی شاباش تک نہیں مانگی, میں نے تم سے کوئی مدد نہیں مانگی, تم سے کوئی اجرت نہیں مانگی. ان اجری الا علی اللہ, میرا اجر تو اللہ کے ذمے ہے. وامرت ان اکون من المسلمین, اور مجھے حکم ہوا ہے کہ میں اس کے فرما بردار بندوں میں سے رہوں. فکذبوہ, تو انہوں نے پھر بھی جھٹلا دیا اس کو. فنجیناہ, تو ہم نے نجات دے دی اس کو. ومن معہ فی الفلک, اور جو بھی اس کے ساتھ تھے اس کی کشتی میں. وجعلناہم خلائف, انہی کو پھر ہم نے خلفاء بنا دیا زمین کے اندر, پھر انہی کو خلافت عطا کی, انہی کو جانشین بنایا. واغرقنا الذین کذبوا بآیاتنا, اور غرق کر دیا ان لوگوں کو جنہوں نے ہماری آیات کی تکذیب کی تھی. فانظر کیف کان عاقبۃ المنذرین, تو دیکھو کیسا انجام ہوا ان کا جنہیں خبردار کر دیا گیا تھا. ثم بعثنا من بعده رسلا, پھر ہم نے بھیجا ان کے بعد بہت سے رسولوں کو. الی قومہم, اپنی اپنی قوموں کی طرف. فجاءوہم بالبینات, تو وہ سب کے سب آئے ان کے پاس روشن دلیلیں لے کر. فما کانوا لیؤمنوا بما کذبوا به من قبل, لیکن وہ جس چیز کے انکار پر اڑ چکے تھے وہ ساری روشن دلیلیں دیکھنے کے باوجود بھی اس کو ماننے والے نہ بنے. کذالک نطبع علی قلوب المعتدین, اسی طرح ہم مہر کر دیا کرتے ہیں حد سے تجاوز کرنے والوں کے دلوں پر. ثم بعثنا من بعدهم موسیٰ و ہارون, اب یہ دیکھیے وہ جو ایک لنک جو ہے جو میں نے آپ کو بتایا تھا, ایک چین ہے, حضرت نوح, حضرت ہود, حضرت صالح, حضرت لوط, حضرت شعیب اور حضرت موسیٰ, یہ چھ کا ذکر قرآن مجید میں بار بار آتا ہے. یہاں پر حضرت نوح کا اور حضرت موسیٰ کا درمیان میں صرف ثم بعثنا من بعدهم رسلا, اور بھی رسول آئے, ان کا یہاں صراحتاً تذکرہ نہیں ہے. پھر ہم نے بھیجا ان کے بعد موسیٰ اور ہارون کو. الی فرعون و ملئہ, فرعون اور اس کے سرداروں کی جانب. بے آیاتنا, اپنی نشانیوں کے ساتھ. فاستکبروا وکانوا قوم مجرمین, انہوں نے استکبار کیا اور وہ تھے مجرم قوم, گناہگار لوگ. فلما جاءہم الحق من عندنا, تو جب ان کے پاس ہمارے پاس سے ان تک ہمارے پاس سے حق پہنچا. قالوا ان ھذا لسحر مبین, تو انہوں نے کہا یہ تو کھلا جادو ہے. قال موسیٰ تقولون للحق لما جاءکم, موسیٰ نے کہا ان سے کہ کیا تم حق کے لیے کہہ رہے ہو, یہ حق ہے جو تم پر آیا ہے اور جو تم تب پہنچا ہے. اسحر ھذا, کیا یہ جادو ہے؟ ولا یفلح الساحرون, اور ساحر تو کبھی فلاح نہیں پایا کرتے. قالوا اجئتنا لتلفتنا عما وجدنا علیہ آبانا, انہوں نے کہا موسیٰ کیا تم ہمارے پاس آئے ہو کہ تم ہمیں پھیر دو ان چیزوں سے, ان طریقوں سے, ان رسوم سے, ان ریتوں سے, ان رواجوں سے کہ جس پر ہم نے پایا اپنے آبا و اجداد کو. وتكون لكم الكبرياء في الارض, اور تم دونوں کے لیے ہی حکومت ہو جائے اور بلندی ہو جائے اور بڑائی ہو جائے زمین کے اندر. دونوں سے مراد حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام. وما نحن لكما بمؤمنين, اور ہم ہرگز تم دونوں کی بات ماننے والے نہیں ہیں. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم, اور فرعون نے کہا لے آؤ میرے پاس تمام جو ماہر اور جادوگر ہیں ان کو جمع کر لو. فلما جاء السحرۃ قال لهم موسیٰ القوا ما انتم ملقون, تو جب وہ جادوگر آ گئے تو موسیٰ نے ان سے فرمایا کہ ڈالو جو تم ڈالنے والے ہو. فلما القوا, جب انہوں نے ڈالا. قال موسیٰ ما جئتم به السحر, موسیٰ نے فرمایا یہ جو تم لائے ہو, جو تم نے پیدا کیا, یہ جادو ہے. ان اللہ سیبطلہ, ان قریب اللہ تعالیٰ اس کا باطل ہونا ثابت کر دے گا, اسے نسیہ منسیہ کر دے گا, ہوا منصورہ کر دے گا. ان اللہ لا یصلح عمل المفسدین, یقیناً اللہ تعالیٰ مفسدوں کے عمل کو راہ یاب نہیں کرتا, کامیاب نہیں کرتا. ویحق اللہ الحق بکلماتہ, اور اللہ تعالیٰ تو حق کو حق ثابت کرتا ہے اپنے کلمات سے. ولو کرہ المجرمون, خواہ یہ مجرموں کو کتنا ہی ناگوار ہو. فما آمن لموسیٰ الا ذرية من قومہ علی خوف من فرعون وملئہم ان یفتنہم, تو نہیں ایمان لائے موسیٰ پر مگر ان کے نوجوان اس کی قوم میں سے, کچھ نوجوان اس کی قوم میں سے, کچھ لڑکے. علی خوف من فرعون, فرعون کے خوف کی وجہ سے. وہ ملئے ہم, اور ان کے اپنے سرداروں کے خوف کی وجہ سے. ان یفتنہم, کہ وہ ان کو مصیبت میں اور تکلیف میں مبتلا کریں گے. یہ بہت اہم ہے جو آیت ہے, اس کو سمجھ لیجئے کہ وہاں جو صورتحال تھی کہ یہ جو قبطی قوم تھی جو اس وقت وہاں پر حکمران ہے آل فرعون, اور یہ جو اسرائیلی ہیں یہ ان کے محکوم ہیں, لیکن محکوم قوموں میں سے بھی اکثر ایسے لوگ ہوتے تھے
اور ہمیشہ ہوئے ہیں کہ حکمران قوم ان میں اپنے ایجنٹ بنا لیتے ہیں، ان میں سے کچھ لوگوں کو خطابات دے دیتے ہیں، جیسے ہمارے یہاں خان بہادر اور خان صاحب اور یہ جو خطابات دے دے کے انگریزوں نے مسلمانوں میں اور ہندوؤں میں وہ اپنے ایجنٹ اور اپنے وفادار لوگوں کا ایک جتھا بنا لیا تھا۔ یہ لوگ ہوتے تھے تو ہندوستانی، لیکن ہر اعتبار سے برطانیہ کے خیر خواہ اور حکومت کے وفادار، اس کے لیے فوج کے لیے بھرتی کرانے میں تیز ہیں۔ تو اس طرح کے لوگ جو تھے، اسرائیلی قوم میں بھی ایسے چودھری لوگ موجود تھے کہ جو جن کو کچھ دربار میں رسائی حاصل تھی، جن کو کچھ رسوخ حاصل تھا، اور وہ گویا کہ آل فرعون کے ایجنٹ بنے ہوئے تھے خود اپنی قوم کے اندر۔ یہ ہے وہ معاملہ کہ وہ ڈرتے تھے وہ لوگ، اگر ہم موسیٰ پر ایمان لے آئے تو یہ ہماری اپنی قوم کے جو چودھری لوگ ہیں، یہ خان صاحب اور جو یہ خان بہادر لوگ جو ہیں، یہ پھر ہمیں ستائیں گے، یہ ہماری رپورٹیں کریں گے اور ہماری جو ہے ان رپورٹوں کے اوپر گوشمالی ہوگی۔ فما آمن، لیکن یہ کہ بہرحال نوجوان خون ایسا ہوتا ہے کہ اس کے اندر پھر زیادہ مصلحت بینی نہیں ہوتی، جو ذرا ادھیڑ عمر کے لوگ ہوں وہ زیادہ مصلحت بین ہو جاتے ہیں، ان کی خواہ میں اتنی طاقت بھی نہیں ہوتی، خون میں اتنا جوش بھی نہیں رہتا، تو نوجوان جو ہے وہ تو رسک لیتا ہے۔ تو یہ سارا پورا فلسفہ جو اس ایک آیت میں موجود ہے، فما آمن لموسیٰ الا ذریۃٌ من قومہ، خود اس کی قوم میں سے بھی، سب کے سب حضرت موسیٰ کو نبی ماننے والے نہیں تھے، نہیں مانی بات موسیٰ کی ان کی قوم میں سے بھی، مگر کچھ نوجوانوں نے، کچھ نوجوان، کچھ لڑکوں نے، علا خوف من فرعون، فرعون کے خوف کی وجہ سے، وہ ملائہم، اور ان کے اپنے سرداروں کے خوف کی وجہ سے، ان یفتنہم، کہ وہ انہیں پرسیکیوٹ کریں گے، ان کو فتنے میں مبتلا کریں گے۔ وَإِنَّ فِرْعَوْنَ لَعَالٍ فِي الْأَرْضِ، اسی طرح کا ایک شخص قارون تھا، قارون جو ہے وہ قوم موسیٰ سے تھا، اسرائیلی تھا، لیکن یہ کہ سرکار دربار میں رسائی تھی، وفادار تھا حکومت کا، اسی کی وجہ سے بڑے بڑے ٹھیکے ملتے تھے، جیسے ہمارے یہاں ٹھیکے دار ہوتے تھے بڑے بڑے لوگ، تو اس کے پاس اتنی دولت جمع ہو گئی تھی۔ وہ سارا تذکرہ جو ہے آگے چل کر آئے گا سورہ قصص کے اندر، تھا تو قوم موسیٰ میں سے تھا، فرعونی تو نہیں تھا، لیکن یہ کہ وہ حضرت موسیٰ کے خلاف چالیں چلتا تھا، اور وہ ساری جو ہے وہ سرکار دربار کی جو خوشامد ہے وہ کام کرتا تھا، اسی سے پھر اس کو دولت ملتی تھی۔ وَإِنَّ فِرْعَوْنَ لَعَالٍ فِي الْأَرْضِ، اور یقیناً فرعون جو ہے وہ بہت سرکشی کر رہا تھا زمین میں، وَإِنَّهُ لَمِنَ الْمُسْرِفِينَ، اور یقیناً وہ بہت حد سے بڑھنے والا تھا۔ وقال موسیٰ یا قوم، اب انہوں نے ان سے جو بھی ایمان لے آئے تھے ان پر کہا، ان سے کہا، قال یا موسیٰ قوم ان کنتم آمنتم باللہ، اب اگر تم اللہ پر ایمان لے آئے ہو، فعلیہ توکلوا، تو اب اللہ پر توکل بھی کرو، ان کنتم مسلمین، اگر تم واقعتاً فرما بردار ہو گئے ہو۔ فقالوا علی اللہ توکلنا، تو انہوں نے کہا آپ اللہ پر توکل کرتے ہیں، اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کرتے ہیں۔ ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین، اے اللہ تو ہمیں ان ظالموں کے لیے تختہ مشق نہ بنا دے، اے اللہ ایسا نہ ہو کہ تو ہمارے ذریعے سے ان کو آزمائے، یعنی یہ کہ جیسے کہ ابو جہل ستا رہا تھا، ابو جہل کی آزمائش ہو رہی تھی، لیکن تختہ مشق حضرت یاسر حضرت سمیہ بن رہی تھی رضی اللہ تعالی عنہما، تو اے اللہ ہمیں نہ آزما، ہم پر ان کا زور نہ آزما، یعنی ہمیں تختہ مشق نہ بنا دے۔ ونجنا برحمتک من القوم الکافرین، اور ہمیں اپنی خاص رحمت سے ان کافروں کی قوم سے نجات عطا فرما۔ واوحینا الی موسیٰ واخیہ، اور ہم نے وحی کر دی موسیٰ کو اور ان کے بھائی کو ہارون کو، ان تبوا لقومکما بمصر بیوتاً، کہ تم اپنی قوم کے لیے مصر میں کچھ گھر معین کر لو، ان گھروں کے اندر جمع ہو کر اللہ کی یاد کیا کرو، جیسے کہ دار ارقم جو ہے مکہ مکرمہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ایک مقرر کر لیا تھا، وہیں پر آپ ٹھہرتے تھے، کوئی آتا تھا تو وہیں پر ملاقات ہوتی تھی۔ ان تبوا لقومکما بمصر بیوتاً، کہ تم کوئی معین کر لو مصر میں کچھ گھر، واجعلوا بیوتکم قبلتاً، اور اس کے علاوہ یہ کہ اپنے گھر بناؤ ہی قبلہ رخ، اس لیے کہ مسجدیں تو بنا نہیں سکتے، اور وہ معاملہ جو ہے فرعون کے خوف سے، تو یہ کہ گھر اپنے قبلہ رخ بناؤ تاکہ وہاں تم نمازیں پڑھا کرو۔ اب اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قبلہ ان کا بھی تھا کوئی، جبکہ ابھی بیت المقدس تو بنا ہی نہیں ہے، وہ تو حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت موسیٰ سے کم سے کم 1000 سال بعد آئیں گے، اور پھر وہ جو ہے بیت المقدس ہوگا اور یروشلم بنے گا اور ہیکل سلیمانی بنے گی، لہذا قبلہ تب، اس وقت کا قبلہ کس کا تھا، کون سا تھا؟ یہی بیت اللہ قبلہ تھا، ان کے جو وہ خیمے ہوتے تھے قربان گاہ کے خیمے، ان کے بارے میں تفاصیل آتی ہے تورات کے اندر کہ وہ ایسے نصب کیے جاتے تھے کہ جب کوئی شخص جو ہے وہ قربانی پیش کرتا تھا تو اس کا رخ جو ہے سیدھا کعبے کی طرف ہوتا تھا۔ تو وجعلوا بیوتکم قبلۃ، اپنے گھر جو ہے قبلہ رو بناؤ، واقیموا الصلاۃ وبشر المؤمنین، نماز قائم رکھو اور اہل ایمان کو بشارت دو۔
وقال موسى ربنا انك اتيت فرعون وملأه زينة واموالا في الحياة الدنيا, اور موسیٰ نے عرض کیا پروردگار تو نے فرعون اور اس کے سرداروں کو زینت چمک دمک عطا کر دی ہے اور اموال عطا کر دی ہے دنیا کی زندگی میں. ربنا لیضلوا عن سبیلک, پروردگار اس لیے کہ وہ لوگوں کو گمراہ کرے تیرے راستے سے. ان کے پاس زور ہے, اقتدار ہے, اختیار ہے, دولت ہے, چمک دمک ہے. اب ظاہر بات ہے کہ عام لوگ ادھر ہی متوجہ ہوتے ہیں, انہی چیزوں سے اثر قبول کرتے ہیں. تو نے دے رکھا ہے, تیرا ہی اختیار ہے, دینے والا تو تو ہی ہے, تو کیا تو نے یہ سب کچھ انہیں اس لیے دیا ہے کہ یہ تیرے بندوں کو گمراہ کرے؟ ربنا لیضلوا عن سبیلک, ربنا اطمس علی اموالہم, اے اللہ اب ان کے اموال مٹا دے. واشدد علی قلوبہم, ان کے دلوں کے اوپر گرہ لگا دے, سختی پیدا کر دے. فلا یومنوا حتی یرب العذاب العلیم, کہ یہ ایمان نہ لائیں جب تک کہ کھلم کھلا دیکھ نہ لیں عذاب علیم کو. اس کا مطلب کیا ہے؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ نبی کہے کہ یہ ایمان لے آئیں. یہ ایک آخری وقت ہوتا ہے جبکہ اتنا بیزار ہو چکا ہو نبی, اور جبکہ اس قدر شدید جو ہے دشمنی کی ہو کفار نے اہل ایمان کے ساتھ, ستایا ہو بری طریقے سے, کہ پھر ایک وقت اگر وہ کہتے ہیں کہ پروردگار اب اگر یہ ایمان لے آتے ہیں تو ان کے سارے گناہ معاف ہو گئے. ایمان کا مطلب تو یہ ہے کہ سارا کیا دھرا اب تک جو کچھ تھا انہوں نے وہ سب ان کو معاف ہو جائے گا, کوئی پکڑ نہیں ہوگی. تو پروردگار اب یہ جس حد کو پہنچ گئے ہیں ان کے دلوں کو سخت کر دے, یعنی ان کے دلوں پر مہر کر دے, اب یہ ایمان نہ لائیں جب تک کہ عذاب عریاں طور پر ان کے سامنے نہ آ جائے. جب عذاب آ جائے گا پھر ایمان لانے کا فائدہ کوئی نہیں, اس کے بعد تو جو ہے وہ ایمان معتبر نہیں ہے اللہ کے یہاں. واشدد علی قلوبہم فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب الالیم, قال قد اجیبت دعوتکما فاستقیما ولا تتبعان سبیل الذین لا یعلمون. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ٹھیک ہے, تم دونوں کی دعا ہم نے قبول کر لی, قد اجیبت قبول کر لی گئی, منظور کر لی گئی دعا, دعوتکما تم دونوں کی دعا, فاستقیما اب تم بھی قائم رہنا. ایسا نہ ہو کہ وقت آنے پر تمہارا دل پسیج جائے کہ اللہ اب ان کو معاف فرما دے, تم بھی قائم رہنا. ولا تتبعان سبیل الذین لا یعلمون, اور ان لوگوں کے راستے کی پیروی ہرگز نہ کرنا جو علم نہیں رکھتے. وجاوزنا ببنی اسرائیل البحر, اور پھر ہم نے بنی اسرائیل کو پار اتار دیا سمندر کے یا دریا کے. فاتبعہم فرعون وجنودہ, تو پھر اس کے پیچھے آئے فرعون, ان کے پیچھے آئے فرعون اور اس کے لشکر بھی, بغیم وعدوا, شرارت کے ساتھ اور زیادتی کے ساتھ. حتی اذا ادرکہ الغرق, یہاں تک کہ جب وہ غرق ہونے لگا, پالیا اسے غرق نے, یعنی فرعون جو ہے غرق ہونے لگا. قال آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہی بنو اسرائیل, اس نے کہا میں ایمان لایا اس پر کہ کوئی خدا نہیں ہے, کوئی الہ نہیں ہے سوائے اس کے جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے ہیں. وانا من المسلمین, اور میں اس کے فرما برداروں میں سے ہوں. الان, کیا اب ایمان لا رہے ہو؟ وقد عصیت قبل, حالانکہ اس سے پہلے تم نافرمانی کرتا رہا. وَكُنْتَ مِنَ الْمُفْسِدِينَ, اور تو نہایت فساد کرنے والوں میں سے تھا. فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ, تو اب آج ہم تمہارے بدن کو نجات دے دیں گے, یہ گلے سڑے گا نہیں, محفوظ رہے گا. لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آیا, تاکہ تو اپنے بعد والوں کے لیے ایک نشانی بنا رہے. اس کی فرعون کی لاش جو ہے مل گئی تھی, صرف یہ کہ ناک پر سے کہیں سے کسی مچھلی نے کچھ کاٹا تھا, وہ صرف باقی یہ کہ پوری فرعون کی وہ لاش جو ہے محفوظ. لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةٌ وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ, اور یقیناً بہت سے لوگ ہماری آیات سے غفلت ہی برتتے رہتے ہیں. وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ, اور ہم نے بنی اسرائیل کو بہت ہی عمدہ جگہ فراہم کر دی. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ, اور انہیں روزی دی بہت ہی اچھی پاکیزہ چیزوں کی. فَمَخْتَلَفُوا, تو انہوں نے نہیں اختلاف کیا. حَتَّى جَاءَهُمُ الْعِلْمُ, یہاں تک کہ علم ان کے پاس آ گیا. إِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, یقیناً آپ کا رب فیصلہ کرے گا ان کے مابین قیامت کے دن. فیما کانوا فیہ یختلفون, جن چیزوں میں کہ وہ اختلاف کرتے رہے تھے. فإن کنت فی شک مما انزلنا الیک, پھر اگر تمہیں کوئی شک ہے اس چیز کے بارے میں کہ جو آپ پر نازل کی ہے ہم نے, بظاہر خطاب حضور سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن ظاہر بات ہے کہ حضور کے لیے کوئی امکان نہیں کہ آپ کو کوئی شک ہوتا. یہ بظاہر خطاب حضور سے ہے, لیکن یہ حقیقتاً خطاب ہو رہا اہل مکہ سے, کہ اگر تمہیں کوئی شک ہے اس چیز کے بارے میں جو محمد پر نازل ہوئی. لیکن یہ کہ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جن سے کوئی بات کہنی ہوتی ہے اس سے اس قدر نفرت ہو چکی ہو کہ براہ راست انہیں خطاب کرنا بھی انسان کو پسند نہ ہو, تو پھر وہ کسی اور کو خطاب کر کے وہ بات کہتا ہے جو سنانی کسی اور کو ہوتی ہے.
اگر تمہیں شک ہے اس چیز کے بارے میں کہ جو ہم نے اپنے اس بندے محمد پر نازل کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِ، تو پھر پوچھ لیجئے ان لوگوں سے کہ جن کو کتاب دی گئی تھی آپ سے پہلے، لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ، اے نبی آپ کے پاس حق آیا ہے آپ کے رب کی طرف سے، فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ، تو ہرگز نہ ہو جائیں آپ شک کرنے والوں میں۔ پھر نوٹ کر لیجئے، میرے نزدیک یہاں بظاہر خطاب حضور سے ہے، اصل میں روح سخن جو ہے وہ مشرکین عرب سے ہے۔ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللَّهِ، اور بت بن جانا ہرگز ان لوگوں میں سے جنہوں نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا، فَتَكُونَ مِنَ الْخَاسِرِينَ، تو ہو جاؤ گے خسارہ پانے والوں میں سے۔ اِنَّ الَّذِينَ حَقَّتْ عَلَيْهِمْ كَلِمَةُ رَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ، یقیناً جن لوگوں کے اوپر کے تیرے رب کی بات واقع ہو چکی ہے، ثابت ہو چکی ہے، جو قانون خداوندی کی زد میں آ چکے ہیں، جو ضد اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے اپنے دلوں پہ مہر کروا چکے ہیں، وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ لا یؤمنون ولو جاءتہم کل آیۃ، چاہے کتنی ہی آیتیں آ جائیں، کتنی ہی نشانی آ جائیں، حتی یرب العذاب العلیم، وہ ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ اپنی آنکھوں سے عذاب علیم کو دیکھ نہ لیں، جیسے کہ فرعون کا معاملہ ہوا کہ جب غرق ہونے لگا تب ایمان لایا۔ فلولا کانت قریۃ آمنت فنفع ایمانہا، تو کیوں نہ ہوئی کوئی بستی کہ جو ایمان لاتی اور اسے اس کے ایمان نے نفع پہنچایا ہوتا، الا قوم یونس، سوائے ایک قوم یونس کے۔ حضرت یونس علیہ السلام کو بھیجا گیا تھا نینوا کی طرف، وہاں انہوں نے دعوت دی، معاملہ وہی ہوا جو تمام رسولوں کے ساتھ ہوا ہے، قوم نے انکار کیا، سرکشی پر اڑے رہے، پھر یہ خبر دے کر اور چلے گئے کہ اب تین دن کے اندر اندر تم پر عذاب آ جائے گا۔ محسوس ایسا ہوتا ہے کہ انہیں اجازت اللہ کی طرف سے جانے کی نہیں آئی تھی۔ رسول کا معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ اپنی جگہ کو چھوڑ کر نہیں جا سکتا جب تک کہ اللہ کی طرف سے ایکسپریس پرمیشن نہ ہو، واضح اجازت، جیسے ہمارے ایگزیکٹو آفیسرز ہوتے ہیں، ڈی سی ہے تو ضلع کو چھوڑ کے نہیں جا سکتا وہ بغیر اجازت کے، اس لیے کہ ظاہر بات ہے وہاں کے امن و امان کا سارے ذمہ داری اس کی ہے۔ تو نبی کا معاملہ مختلف ہے، رسول کا مختلف ہے۔ رسول کو جب کسی جگہ پر، کسی قوم کی طرف، کسی علاقے کی طرف بھیج دیا گیا، اب چاہے کچھ بھی ہو، جب تک کہ وہاں پر سے اجازت نہ آئے کہ اس قوم کو چھوڑ کر تم جا سکتے ہو، رسول نہیں جا سکتا۔ چنانچہ آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ جب سیرت میں آپ پڑھتے ہیں ہجرت کے واقعات، تو حضرت ابوبکر جو ہیں، حضور نے عام مسلمانوں کو اجازت دے دی تھی چلے جاؤ مدینے، لیکن خود انتظار میں تھے کہ اللہ کی طرف سے خصوصی اجازت آ جائے۔ حضرت ابوبکر پوچھتے رہتے تھے، اونٹنیاں تیار کی ہوئی تھیں، لیکن جب تک وہ اجازت نہیں آئی آپ وہاں سے روانہ نہیں ہوئے۔ تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ حمیت دین میں کچھ بہت زیادہ جوش آیا حضرت یونس علیہ السلام کے۔ بہرحال حمیت دینی اور اللہ کی غیرت جو ہے وہ اچھی شے ہے، لیکن وہ جوش کے اندر بس صرف یہ ان سے نظر انداز ہو گیا معاملہ کہ اپنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے واضح اجازت آئے بغیر اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے گئے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جب عذاب کے آثار شروع ہوئے اور قوم نے دیکھا کہ جو بات کہی تھی یونس نے وہ تو صحیح نکل رہی ہے، لہذا وہ پوری قوم نے توبہ کی، گڑ گڑائے، اپنے سب بچوں کو، عورتوں کو لے کر باہر نکل آئے، مال مویشی سامان لے کر گڑ گڑا کر اللہ سے توبہ کی، تو اللہ نے ان کی توبہ کو قبول کر لیا۔ حالانکہ عذاب کے آثار شروع ہونے کے بعد توبہ قبول نہیں ہوتی، لیکن ایک استثناء ہے، چونکہ جو رسول بھیجے گئے تھے ان رسول کی طرف سے ذرا جلدی ہو گئی اور اجازت کے بغیر وہ اپنی قوم کو چھوڑ کر چلے گئے، لہذا اس جو بھی ڈیبٹ ہوا ہے رسول کے کھاتے میں اس کا کریڈٹ ہو گیا ہے اس قوم کو، اور اس کے لیے ایک استثناء قائم ہو گئی ہے پوری تاریخ کے اندر کہ وہ عذاب کے آثار آنے کے باوجود پھر انہوں نے توبہ کی اور اللہ نے ان کی توبہ کچھ عرصے کے لیے قبول کر لی، عذاب کو ٹال دیا۔ فلولا کانت قریۃ آمنت فنفعہا ایمانہا الا قوم یونس، تو کیوں نہ ہوئی کوئی بستی کو جو ایمان لے آتی، یعنی عذاب کے آثار شروع ہونے کے بعد، اور پھر اسے اس کا ایمان لانا مفید ہوتا، سوائے قوم یونس کے۔ لما آمنو، جب وہ ایمان لے آئی قوم، کشفنا عنہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا، ہم نے کھول دیا ان سے، ہٹا دیا ان سے دنیا کی زندگی میں وہ رسوا کن عذاب، ومتعناہم الی حین، اور ایک وقت معین کے لیے ہم نے انہیں اور مہلت دے دی، ایک فریش لیز آف ایگزسٹنس ان کو عطا کر دیا۔ وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَن فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا، اور اگر آپ کا رب چاہتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو جو بھی زمین میں ہے سب کے سب ایمان لے آتے۔ یہ باتیں سورہ انعام میں بہت یعنی شد و مد کے ساتھ آ چکی ہے، وہ ذروہ سلام ہے اس موضوع کا کہ آپ کے دل میں کتنی بھی خواہش ہو کہ یہ سب لوگ ایمان لے آئیں، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ نے تو ضابطہ رکھا ہوا، جو طالب حق ہوگا اسے حق ملے گا، جو طالب ہدایت ہوگا اسے ہدایت ملے گی،
जो जिद पर, हठधर्मी पर, तासुब पर और किसी जिद में आ गया है उसे अल्लाह ताला हिदायत नहीं देगा। अगर जबरन अल्लाह ने हिदायत देनी होती तो दुनिया में कोई भी काफिर ना होता, सबके सब मोमिन होते, मुत्तकी होते। आखिर अल्लाह के फरिश्ते कितने हैं? सब मोमिन हैं, मुत्तकी हैं, पाक हैं, साफ हैं, कहीं कोई गलती नहीं, मासियत नहीं, कहीं ला यासून अल्लाह मा अमरहू व यफअलून मा युमरून। वो जो भी कुछ उन्हें हुक्म होता है बजा लाते हैं, अल्लाह ताला के अहकाम, किसी हुक्म की नाफरमानी नहीं करते। इंसानों को पैदा किया है इम्तिहान के लिए। खलकल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। लिहाजा आप इस मामले में बस अपना फर्ज अदा करें, बाकी कौन ईमान ला रहा है कौन नहीं ला रहा वो मामला हमसे मुताल्लिक है। वलौशा रब्बुका लआमना मन फिल अर्दि कुल्लुहुम जमीअ। अगर अल्लाह चाहता, आपका रब चाहता तो यकीनन जमीन में जो है सब के सब ईमान ले आते। अफअंता तुकरिहुन नास हत्ता यकूनु मोमिनीन। तो क्या आप लोगों को मजबूर कर देंगे कि वो जरूर ईमान ले आए? यानी आप अपने आप को भी हलकान कर रहे हैं, आपने दिन रात एक किया हुआ है, आप हर वक्त इस जिद्दोजहद में हैं, फिर आपको यह भी अंदेशा रहता है कि कहीं मेरी तरफ से कोई कोताही तो नहीं हो रही है। जैसे कि सूरह आराफ के अंदर फला तकुन फी सदरे का हरजुन, आपके दिल के अंदर यह तंगी नहीं होनी चाहिए। आप अपना फर्ज अदा करके अपने आप को सुबकदोश समझिए। वमा कान नफ्स न तुमिन इल्ला बिइज़्निल्लाह। और किसी जान के लिए मुमकिन ही नहीं है किसी इंसान के लिए कि वो ईमान लाए मगर अल्लाह के इज़्न से। वयजअलुर रिज्सा अलल लज़ीन ला याक़िलून। और जो अक्ल से काम नहीं लेते अल्लाह ताला उनके ऊपर तो गंदगी मुसल्लत कर देता है। कुल इंज़ुरू माज़ा फिस समावाति वल अर्ध। कहिए इनसे कि देखो जो आसमान और जमीन में है, अल्लाह ताला की आयात है, आसमान में भी है जमीन में भी है। वमा तुनिल आयात व नुज़ुर अन क़ौमिन ला युमिनून। लेकिन ये सारी आयात काम नहीं आती और ये सारी इंजार और डर सुनाना और जो भी दावत और तबीर है वो उन लोगों के लिए जो ईमान नहीं लाना चाहते मुफीद नहीं है। फहल यंतज़िरून इल्ला मिस्ला अय्याम अल्लज़ीना खलौ मिन क़ब्ल। ये लफ्ज़ अय्याम आ गया, अय्यामुल्लाह। तो क्या ये मुंतजिर है उसी तरह के दिनों के जैसे कि दिन से पहले आए हैं? कुल इंतफुल फंतज़िरू। वो दिन जो आया था कौम नूह पर और वो दिन जो आया कौम हूद पर और कौम सालेह पर, फहल यंतज़िरून इल्ला मिस्ला अय्याम अल्लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिहिम। तो क्या ये उसी तरह के दिनों का इंतजार कर रहे हैं, उसी तरह का दिन इन पर भी आ जाए जैसा कि उन पर आया था जो इनसे पहले थे? कुल फंतज़िरू इन्नी मअकुम मिनल मुंतज़िरीन। तो कह दीजिए कि अच्छा इंतजार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार कर रहा हूँ। सुम्मा नुनज्जी रुसुलना वल्लज़ीना आमनू। फिर हम निजात देते रहे हैं अपने रसूलों को और अहले ईमान को। कज़ालिक हक्कन अलैना नुंजिल मोमिनीन। बिल्कुल इसी तरह हमारे ऊपर हक है, वाजिब है कि हम अहले ईमान को निजात दें। हजरत नूह के साथ जो ईमान लाए वो उनके साथ कश्ती में बचा लिए गए, हजरत हूद पर जो लोग ईमान लाए उनको बचा लिया गया, हजरत सालेह पर जो ईमान ले आए वो उनको बचा लिए गए, और अमूरा और सदूम की बस्तियों में से कोई एक भी नहीं निकला ऐसा खुशबख्त के जो वहां से अपनी निजात का सामान हासिल करता, सिवाय हजरत लूत अपनी दोनों बेटियों को लेकर निकले हैं। एक मुतनफ्फिस भी नहीं था वहां, उनकी अपनी बीवी भी पीछे रह गई है। उल या अय्युहन नास इन कुंतुम फी शक्किम मिन दीनी। अब यह बड़ा एक फैसलाकुन सा अंदाज खिताब है। यहां कह दीजिए नबी, ऐ लोगो, इन कुंतुम फी शक्किम मिन दीनी, अगर तुम्हें मेरे दीन के बारे में कोई शक है, यानी तुम मुझ पर दबाव डाल रहे हो कि मैं तुम्हारे दीन की पैरवी करूं, तो तुम्हें कुछ शक है शायद मेरे बारे में कि मैं अपने दीन पर पूरी तरह जाजिम नहीं हूं, पूरी तरह कायम नहीं हूं, शायद मुझे इसके ऊपर पूरा वसूख हासिल नहीं है। ये जो तुम मेहनत कर रहे हो, मुझे जो है मुझ पर दबाव प्रेशराइज कर रहे हो मुझे। कुल या अय्युह अन्नास इन कुंतुम फी शक्किन फी मिन दीनी फला अबुदुल्लज़ीन तअबुदून मिन दूनिल्लाह। तो मैं हरगिज नहीं पूजने वाला उनको जिनको तुम पूजते हो अल्लाह के सिवा। वलाकिन आबुदुल्लाह अल्लज़ी तवफ्फाकुम, बल्कि मैं तो पूजूंगा और परस्तिश करूंगा उसी अल्लाह की जो तुम्हें कब्ज करेगा। व उमिरतु अन अकूना मिनल मोमिनीन, और मुझे हुक्म हुआ है कि मैं ईमान लाने वालों में से हो जाऊं। व अन अकीम वजहका लिद्दीन हनीफा, और ए नबी आप तो अपने चेहरे को सीधा रखिए दीन हनीफ की तरफ, दीन की तरफ हनीफ होकर, यकसू होकर। वला तकूनन्न मिनल मुश्रिकीन, और हरगिज न होइए इन मुश्रिकों में से। वला तद्उ मिन दूनिल्लाह मा ला यनफउक वला यदुर्रुक, और मत पुकारिए हरगिज अल्लाह को छोड़कर इन हस्तियों को जिन्हें ये पुकार रहे हैं जो ना नफा पहुंचा सकती हैं और ना नुकसान। फइन फालता, और अगर बिलफर्द आपने ऐसा किया, फइन्नका इज़म मिनज़ ज़ालिमीन, तो फिर आप भी जालिमों में से हो जाएंगे। वहीं यमसकल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफ लहू इल्ला हू, और अगर अल्लाह ताला आपको कोई जरर पहुंचाए, तकलीफ पहुंचाए,
तो कोई नहीं है उसका खोलने वाला, दूर करने वाला सिवाय उसके। वही यूरिद का भी खैर, और अगर वो इरादा कर ले आपके साथ भलाई का, खैर का, अच्छाई का, फलारे फजल ही, तो उसके फजल को लौटाने वाला कोई नहीं, कोई नहीं जो आड़ बन जाए, रोक बन जाए, रुकावट बन जाए उसके फजल के रास्ते में। यूसी वो बेही मई शाह मैंने बाद ही, वो अपना फजल देता है अपने बंदों में से जिसको चाहता है, पहुंचाता है जिसको चाहता है। वह हुवल गफूर रहीम, और वो गफूर और रहीम है। बोलिए अय्युहन्नास, कह दीजिए ए लोगो, कद जाकुमुल हक्कु मिन रब्बिकुम, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से हक आ चुका है। फमन इहतदा, तो जो कोई भी हिदायत पाए, फइन्नमा यहतदी लिनफ्सी, तो वो अपने भले को हिदायत पाता है, उसका फायदा उसी को होगा, आकबत उसकी सवरे की, अल्लाह की रहमत उसके शामिल हाल होगी। वमन वल्ला, और जो भटक जाए, जो गुमराह हो जाए, फइन्नमा यज़िल्लु अलैहा, तो वो भी अपनी जान पर वबाल लेगा, उसका सारा वबाल उसकी अपनी जान पर आएगा। वमा अना अलैकुम बिवकील, और मैं कोई तुम्हारा जिम्मेदार नहीं हूं, मैं तुम्हारे ऊपर कोई दारोगा बनाया नहीं गया हूं, मैं तुम्हारे बारे में मसूल नहीं हूं, अल्लाह के यहां मुझसे तुम्हारे बारे में बातपूछ नहीं होगी। वला तुसअलु अन असाबिल जहीम, आपसे नहीं पूछा जाएगा जहन्नमियों के बारे में। व तबे मा युहा इलैक, और ए नबी आप पैरवी करते जाइए उसकी के जो आपकी तरफ वही किया जा रहा है। वस्बिर, और सब्र कीजिए, जमे रहिए, डटे रहिए, इनके दबाव को बर्दाश्त कीजिए। हत्ता यहकुम अल्लाह, यहां तक कि अल्लाह ताला फैसला सुना दे। वह हुआ खैरुल हाकिमीन, और यकीनन वो बेहतरीन फैसला करने वाला है।